अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? वैसे अक्सर ऐसा होता है कि कभी कभार माशरे में आईना दिखाने की ज़रूरत महसूस होती है, और वैसे तो मैं रोज़ ऐसे शो नहीं करती, लेकिन कभी कभार मुझे लगता है ऐसे शो करना ज़रूरी है। आज भी हमारे माशरे में जब बेटियां पैदा होती हैं तो अक्सर लोग आपको जब मुबारकबाद देने आते हैं तो कहते हैं हाँ मुबारक हो, लेकिन खैर है कोई मसला नहीं, अगली दफ़ा बेटा दे देगा अल्लाह मियाँ। वो यही मुबारकबाद नहीं दे रहे होते कि आपके घर में रहमत नाजिल हुई है, बल्कि वो ये मुबारकबाद दे रहे होते कि सब्र करो, अगली दफ़ा बेटा हो ही जाएगा। चाहे आप कुछ भी कहें, बहुत सारी तलाक़ें बेगमात को इसलिए दी जाती हैं कि तुम्हारी तो सिर्फ बेटियां हैं, बेटा पैदा हो ही नहीं पा रहा। और बहुत सारे दफ़ा आपकी प्लानिंग में उतने बच्चे नहीं होते, लेकिन आपकी प्लानिंग में उतने बच्चे हो जाते हैं क्योंकि आपको एक बेटे की ख्वाहिश होती है, ख़ास तौर पे आदमियों को, कभी कभार औरतों को भी, कि फ़ैमिली में बेटा होना ज़रूरी है। उसकी रीज़न ये है कि वो आपका वारिस है और वो आपके नाम को आगे लेके जाएगा। जब इंसान कब्र में चला जाता है ना, तो नाम का क्या भाई, जब हम कब्र में हैं तो हमें क्या पता हमारा नाम लेने वाला कौन है, चाहे वो बेटा या बेटी है। लेकिन ये बात काबिल कबूल है कि यहाँ इस माशरे में बेटियों ने अपने मुकाम खुद बनाए हैं। बेटियों ने ऐसे ऐसे काम करके दिखाए हैं कि उनकी मिसालें दी जाने लगी कि वो फलानी डॉक्टर देखो बेटी जो है, क्या माँ बाप का नाम रोशन किया है, लाइन लगी होती है मरीज़ों की। वो देखो बेटी उसने जहाज़ उड़ा लिया, वो बेटी देखो माँ बाप की कितनी खिदमत गुजार है, वो बेटी देखो आर्मी में है, वो बेटी देखो ये क्या उसने मार्का सर कर दिया, ऑस्कर लेकर आ गई है। बेटियों ने हमारे माशरे में अपनी जगह खुद बनाई है, ये बात काबिल कबूल है। वरना अभी भी बहुत सारे घराने ऐसे हैं जहाँ बेटों की पैदाइश पे एक फ़ख्र समझा जाता है और बेटियों की पैदाइश थोड़ी शर्मिंदगी का बायस होती है। मैं सिर्फ लोअर क्लास की बात नहीं करी, बहुत सारे मिडिल क्लास और हायर क्लास के घराने भी ऐसे हैं जहाँ आपस में ख़ानदानों में मुकाबला होता है कि बड़े बेटे के यहाँ बेटी पैदा हुई है तो छोटे बेटे के यहाँ बेटे पैदा हुए हैं। देखो इसके यहाँ तो बेटे ही होते हैं, चलो उस घर की लड़की को लेकर आओ क्योंकि उस घर की लड़की के यहाँ तो बस वो इकलौती बहन है, बाकी सब भाई भाई हैं। नहीं, उस लड़की का रिश्ता मत लेना क्योंकि इसकी तो सिर्फ बहनें ही बहनें हैं, यहाँ इनकी जीन्स में तो सिर्फ बेटियाँ ही बेटियाँ होती हैं। ये चीज़ें कचौके लगाती हैं। और हम वो जो कुरैश का दौर था ना कि बेटियों को पैदा होते ही दफना दिया जाता है, ये दौर भी हमारी मतलब ज़िंदगी में, और हमने देखा है कि ऐसा भी होता था। लेकिन अगर बेटियों की आज कोई इज़्ज़त है तो वो इज़्ज़त उन्होंने अपने अमाल से कमाई है। और ये कहने में मैं बिल्कुल, वो कहते हैं ना कि पीछे नहीं हटूंगी कि बेटियों की कामयाबियों ने, बेटियों की बुर्दबारी ने, बेटियों की समझदारी ने अपना मुकाम खुद बनाया है। और आज मैं आपको कुछ बेटियों से मिलवाऊंगी जिन्होंने अपने आप को, अपने फ्यूचर को बहुत सीरियसली लिया है, उनकी अपनी ज़िंदगी को लेके बहुत मज़ेदार और सीरियस कहते हैं ना कि एम्बिशंस हैं। वो बच्चियां नहीं हैं जो कहती हैं हाँ उनसे बचपन में पूछो बड़े होके क्या बनोगी, दुल्हन बनोगी। याद है आपको ये एक ज़माना होता था और बच्चियों को बस यही होता था, मैं बड़े होके अम्मी बनूंगी, मैं बड़े होके दुल्हन बनूंगी। आजकल की बच्चियां ये नहीं कहती, आजकल की बच्चियां बदल चुकी हैं। आजकल की बच्चियों से अगर आप बात करें तो आप हैरान रह जाएंगे कि बच्चियों ने अपनी जगह वाकई ख़ुद बनाई है। आज कुछ सेलिब्रिटीज़ हमारे साथ होंगे अपनी बेटियों के साथ। और सेलिब्रिटीज़ क्या होते हैं? सेलिब्रिटीज़ बेसिकली आपके लिए एक मिसाल होते हैं कि हमने इनकी जैसी ज़िंदगी गुजारनी है। जो वो बात कहते हैं वो अपने निशान छोड़ के जाते हैं। यहाँ आज उन लोगों ने अपने बच्चियों को कैसे पाला है, और सारा क्रेडिट पेरेंट्स को जाता है कि वो अपनी बच्चियों को रेज़ कैसे करते हैं जो वो अपने फ्यूचर के बारे में तय कर सकती हैं चीज़ें। आप यकीन जानें, घर में कुछ ऐसी अगर 4 बेटियां हैं तो उनमें से जो समझदार बेटी होती है, बाप उनसे मशवरे लेता है, फ्यूचर के मशवरे लेता है, बट बेटा आप बताएं हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि वो अपने आप को ऐसा बनाती हैं और मनवाती हैं। आपके घर में बेटे भी होंगे, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि आपी से पूछ के बताएंगे। उन आपी ने अपनी बुर्दबारी से, अपनी समझदारी से उस ख़ानदान में अपनी जगह बनाई होती है।
سو آئیے آپ کو ملواتے ہیں آج کی بیٹی سے, اور وہ اپنے آپ کو لے کے یا اپنے فیوچر کو لے کے کتنی کانشیس ہے, یہ ہم آج آپ کو بتائیں گے, اور بیٹیوں کو ایسا ہی ریز کرنا چاہیے. گڈ مارننگ پاکستان, بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. تو میں آج آپ کو ملوا رہی ہوں آج کی بیٹی سے, اور آئی ہوپ کہ ہر کسی کے گھر میں ایسی بیٹی ہو جو اپنے بارے میں سوچتی ہے, اپنے فیوچر کو لے کے اتنی کانشیس ہے جتنی یہ بچیاں ہیں. ان کا پرسیپشن کیا ہے, اور آبویسلی ہمارا کیا تھا جب ہم لڑکیاں تھیں, اور الگ الگ زبانی ہم نے اپنی اماں کی بھی سنا ہے کہ وہ کیا سوچتی تھی. سو آپ کو ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ آج سننے کو ملے گا کہ ہماری بیٹیاں کیا اتنی سمجھدار ہو گئی ہیں کہ وہ اپنے بارے میں اس طرح بات کر سکتی ہیں, اور آج امائیں چپ ہوں گی, بیٹیاں بولیں گی, ہے نا, جو مشکل کام ہے. ہاں. تو آج ہمارے ساتھ ہے جی نادیہ خان علیزے کے ساتھ. السلام علیکم. تو نادیہ تو ہے ہی سمجھدار مجھے لگتا ہے, لیکن علیزے نمبر لے گئی سمجھداری میں. صحیح بات. نادیہ صحیح کہہ رہی ہوں نا میں نے علیزے کا انٹرویو دیکھا تھا جو اس نے تمہیں دیا تھا, اور میں وہیں سے علیزے سے امپریس ہو گئی تھی. ایک اسکول گروپ ہے جس میں اذان پڑھ رہا تھا. اچھا. تو اس میں میں بھی تھی, لیکن مدرس کو پتہ نہیں تھا کہ میں نادیہ خان بھی اس میں ہوں. تو وہاں بات ہو رہی تھی کہ بیٹیاں جو ہے نا بالکل ماؤں جیسی ہوتی ہیں. تو کسی نے کہا نہیں ضروری نہیں ہے. اب دیکھیں جیسے نادیہ خان ہے, اس کی بیٹی کتنی سمجھدار ہے. اینڈ آئی واز لائک میرے بارے میں بات کر میں کون ہوں. تو اس سے مجھے لگا کہ ایک پرسیپشن ایک ہے, اور لیکن خوشی ہوتی ہے, خوشی ہوتی ہے کہ اپنی بیٹیاں اپنے سے بہتر ہوں, سمجھدار ہوں. پھر میرے پاس ہے جی فریدہ شبیر اپنی بیٹی یش میرا کے ساتھ, اور یش میرا تو اب خود سیلیبریٹی ہے بھائی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہو آپ لوگ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ ٹھیک ٹھاک ہو؟ میں تو ٹھیک ٹھاک. تو آپ یش میرا کا بھی مجھے پتا ہے, جیسے میں علیزے کو جانتی ہوں, یش میرا کو میں شاید اور قریب سے جانتی ہوں کہ یہ کتنی سمجھدار ہے. سو آپ سیٹسفائیڈ ہیں یش میرا سے, یا کبھی کبھار بھنڈ مار دیتی ہے یہ؟ ہاں اپنی ظاہر ہے ہماری عمر ہے, ہاں. بھنڈ تو مارتی لیکن ہے واقعی بہت سمجھ. ہاں ماشاء اللہ. تو یہ خود بھی کہتی کہ آپ نے مجھے کچھ زیادہ ہی سمجھدار کر دیا. میں نے کہا نہیں تم خود زیادہ سمجھ. ہو جاتا ہے جب بیٹا اور بیٹی ہوتے تو اس میں خود بخود نمبر لے جاتی ہے بیٹی. اور ہمارے پاس ایک سمجھدار بیٹی جن کو آپ مختلف ڈراموں میں تو دیکھتے ہیں ایکٹنگ کرتے ہوئے, آج وہ اپنی امی کے ساتھ یہاں موجود ہیں. تو فائزہ خان ہمارے ساتھ موجود ہے نسمہ ہاشم کے ساتھ. السلام علیکم. میں نے صحیح پروناؤنس کیا؟ جی نسمہ جی. کیسی ہیں آپ؟ کیسی ہیں؟ بہت شکریہ آپ کے آنے کا. کیسی ہیں؟ میں تو بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کی بیٹی تو ہے ہی سمجھدار, ظاہر ہے ٹریول بھی کرتی ہے اکیلے, کام بھی کرتی ہے, تو وہ خود بخود سمجھداری آ ہی جائے. بہت سمجھدار ہے نا. سو یہ ہم شروعات کرتے ہیں ذرا نا علیزے, تم سے شروعات کرتے ہیں. علیزے کیا سوچتی ہے اپنے فیوچر کو لے کر؟ فیوچر کو لے کر کیونکہ میں ابھی پڑھائی کر رہی ہوں, سو آئی تھنک پروفیشنلی بہت زیادہ کہ میں نے جاب اسٹیبل لینی ہے. ابھی تو بتاؤ تم کر کیا رہی ہو؟ ابھی میں کیا کر رہی ہوں, ابھی ہم اسٹڈینگ بزنس مینجمنٹ کینیڈا میں. تبھی میں چاہ رہی ہوں کہ ایک دفعہ ڈگری ختم ہو جائے, دین آئی ہوپ ٹو گیٹ اے گڈ جاب اسٹیبل کینیڈا میں ہی. پھر تم نے جو یہ بزنس کی پڑھائی کا سلیکشن ہے تم نے خود کیا یا اماں سے مشورہ کیا, اور تمہیں کون سی ایسا ٹائم تھا جب تم نے یہ سوچا کہ اچھا مجھے بزنس وومن بننا ہے؟ تو ایڈمیشن بھی اپنا خود کرایا, مجھے کچھ نہیں پتا کب اچھا اپلائی کیا, کب کون سی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کرنا ہے, کیا نو کیا آئیڈیا تھا میری. اچھا کچھ نہیں مجھے پتا. یہ ہوا تھا تھرو اے لیولس. میں نے بہت سارے سبجیکٹس لیے تھے, اینڈ اس میں سے آئی ڈیڈ لاٹ آف ٹرائل اینڈ ایرر کہ جو چل رہا ہے میرے لیے, مجھے کیا پسند ہے. اور ماما مجھے کہتی کہ بیٹا ڈو واٹ, کہ اگر آپ بہت سارے گھنٹے لگا رہی ہیں, آپ نے یہ نہیں کہنا کہ آئی ایم بورڈ, کہ اگر آپ کو پیسے بھی نہیں مل رہے ہیں آپ پھر بھی کر رہے ہیں, یو لائک آئی لو مائی جاب, پھر آپ نے یہی کرنا ہے. اینڈ آئی فیلٹ دیٹ واز اسٹڈینگ بزنس. جب میں بزنس پڑھتی تھی رات کو ایگزام دینے کے لیے, جو بھی مجھے بہت مزہ آتا تھا, فیل ہی نہیں ہوتا تھا کہ ٹائم گزر. تو جو تم نے سبجیکٹس لیے ہوئے تھے تم نے تھوڑے زیادہ لے لیے کہ میں اپنے آپ کو خود ایکسپلور کر سکوں. اور میں بہت کنفیوز تھی, مجھے سمجھ نہیں تھی کہ میں نے کیا کرنا ہے. آئی واز ویری کنفیوز. اور ماما سے تو پوچھتی, ماما نے کہا بیٹا یو نو یور سیلف بیٹر, آپ کو یو نو آپ کو ہی پتا ہوگا. تو پھر ایسے ہی پھر بزنس ہی نیرو ڈاؤن ہوا, اینڈ ابھی تک آئی ایم اسٹل انجوائنگ اٹ. تو 3 سال میں نے کہا تھا بس شوبز کے علاوہ کچھ بھی کریں. شوبز کیوں نہیں؟ تو شوق نہیں تھا؟ نہیں, شوق تھا بیچ میں, بیچ میں ایک فیز ہوتا ہے, ڈرامے بہت شوق سے دیکھتی ہے, اس کو لگا کہ میں ایکٹنگ کروں. ایک ہم ایک عبداللہ سے اسکرپٹ بھی لے کے آئے تھے, عبداللہ سیجا سے. میں نے جب یہ جا رہی تھی ایکچولی مجھے لگا کہ میں اس کو روک لوں, تو میں کیسے روکوں, چلو ڈرامہ کراتی ہوں, نہ جائے. تو اسکرپٹ لائے جس کو فیصل نے زیادہ اچھا آڈیشن دیا تھا, سمینا کا آڈیشن تھا جو فیصل نے زیادہ اچھا ڈائلاگس بولے تھے, اس کو اردو کی ڈائلاگ ڈلیوری اور سارا. میں کہا بیٹا اٹس ویری ڈیفیکلٹ, لیکن مجھے ایز اے کریئر بچوں کے لیے نہیں پسند, کیونکہ
सिक्योरिटी नहीं है ना, कोई हवाई रोजी है। हवाई रोजी। और लड़की जब 40s में, लड़कों का टाइम उस वक्त प्राइम आता है, लड़कियों का खत्म हो जाता है। ये क्या जॉब हुई भाई? इट्स वेरी रिस्की। मुझे होता है कि लड़की को जिंदगी में ऑफ भी लेना होता है, जब बच्चे हों, शादी हो, या वैसे शोबिस में आप ऑफ ही नहीं दे सकते, आप आउट ऑफ साइट, आउट ऑफ माइंड, आउट ऑफ मीडिया। तो मैंने कहा बेटा बहुत स्ट्रेस है, मैं चाहती हूँ तुम स्टेबल रहो जिंदगी में, वो काम करो कि तुम्हें 40s 50s में और इज्जत और पैसा और तुम्हें अपॉर्चुनिटीज मिले उसमें, मतलब यू शुड ग्रो। उस वक्त आप एस्टैब्लिश हो जाते हैं यार, कुछ भी बिल्कुल, उस वक्त शोबिस में जैसे आप 40s में एस्टैब्लिश का बिल्कुल डाउन, तो ये बात सही नहीं। तो इसमें बहुत स्ट्रेस आता है। आई वांट हर टू बी स्टेबल इन लाइफ। सो फिर ये खुद तुम कन्विंस हुई इस बात पर कि हाँ ओके शोबिज़ नहीं मेरा कप मैं हुई एंड आई फील लाइक अगर इफ इट वाज माय स्ट्रॉन्ग पैशन, मुझे एक बहुत जुनून होता ना एक्टिंग का, मामा को पता होता, देन शी वुड हैव बीन लाइक नहीं करो। तो तुम्हें लेकिन इतना she knows, जुनून नहीं इतना था? नहीं था कि मैं बोलूँ मम्मा मेरा ख्वाब, ऐसा कुछ नहीं था। तो थोड़ा अजान में अब लग रहा है, अजान अजान में अब वो मुझे ना कीड़ा नजर आ रहा है। अच्छा अभी एब्स बनने शुरू हो गए। कल हम एक गाना सुन रहे हैं, अजान 14 साल का कह रहा है मामा ये वो वाला गाना है कि मुझे लगता है मेरे साथ कोई लड़की बैठी है लेकिन है नहीं। इसके जहन में बात कैसे गाना हुआ है लड़की बैठी हो लेकिन है नहीं। तो उसमें वो है तो ख्यालों में रहना। तुमने कहा था जिम ज्वाइन करो, कर लिया बच्चे ने, और 2 दिन बाद ऐसे पड़ा हुआ था। लेकिन मैंने कभी निदा खाला ने कहा बेटा मैंने देखा था ना फरीद को भी जब जिम ज्वाइन कराया तो उसकी शक्ल एकदम बदल गई, और अजान का माशाल्लाह कद काट है तो वो पूरा ऑटोमेटिकली बड़ा मजेदार। मैंने से कहा मैं कहा अगर शोबिस का सोचना है फॉर अ बॉय इट्स फाइन, बट मतलब सॉरी मैं इसलिए नहीं बन रही क्योंकि मुझे पता है लड़की के लिए मुश्किल होता है। ये नहीं कि लड़के लड़की में फर्क है, बट बच्चियों के लिए मुश्किल होता है। फ्यूचर कॉन्शियस होते हैं ना पेरेंट्स। हाँ, तो मैं इसलिए अजान का मैंने कहा तुम्हें पता है कि तुम्हें अभी फिर 2-3 साल अपनी पहले प्रोफाइल बनाओ। अब ये देखिए यहाँ कहानी बदली, इस तरफ कहानी बदली। यशमीरा माशाल्लाह पढ़ाई में भी बड़ी अच्छी। यशमीरा तुम बताओ तुमने क्या सोचा जरा? मैंने सोचा है कि मैं टीवी में काम करूं। ये देखिए यहाँ कहानी उल्टी है। Alongside with that, I'm also studying business management too. मैं दोनों चीजें साथ लेके चल रही हूँ। अच्छा। Because as Nadia aunty said that नादिया बेटा काफी है। हाँ, बहुत काफी है। अच्छा ये पता क्यों कह रही है कि मुझे बुरा लगे? हम कोलीग्स भी हैं, नादिया हमने साथ मैम काम said किया। हाँ, मैम भी ठीक है, नादिया भी चलेगा। हाँ बिल्कुल। that it's not stable this industry. तो मैंने सोचा कि मैं पढ़ाई बिल्कुल नहीं छोड़ूं और मैं पढ़ाई करूं साथ में और काम भी करूं, और अल्लाह ना करे मर्जी होती है अल्लाह की कि ये काम नहीं हुआ मेरा, नहीं चला, नहीं हुआ। because there's a big factor of luck also. आपका लक चल लेकिन तुम्हें वो शौक जुनून तक है हमेशा से था कि मुझे एक्ट्रेस बनना है, मुझे एक्टिंग करनी है। और ये तुम्हें कब पैदा हुआ शौक? ये मुझे हमेशा से था। मैं जब से छोटी थी इन लोगों को देखती ये नौटंकी थी बचपन में? नहीं, मेकअप का बहुत शौक था और फिर उसके बाद ख़त्म हो गया। लेकिन ये कि जो बातें नादिया ने कही हैं वो मैंने इसको सब समझाई, शबीर ने भी समझाई सब कुछ, लेकिन इसको वो वाला था जनून वाला ये इसको जनून। फिर हमने कहा कि देखें जो चीज़ यहाँ से आप करते हैं ना वो आपको करनी है, आप एक्सेल करते हैं। हाँ, फिर जाहिर है उसको कर सकते हैं आगे। और फिर ये ना करे वो चीज़ सब कुछ। मैंने तो बहुत इसको कहा, लेकिन इसने कहा मैं पढ़ूंगी भी, आप फिक्र ना करें, अपने कारतूस लेकिन अपनी किस्मत जरूर आजमा। हाँ, तो वो फिर मैं कैसे इसको रोकती? और तुमने ये कब सोचा? जैसे अलीज़े कह रही है कि मैंने ए लेवल्स में इतने सब्जेक्ट्स ले लिए और फिर मैंने अपने आप को खुद एक्सप्लोर करके अंदाज़ा लगाया। तुमने कैसे अंदाज़ा लगाया? लाइक एक्टिंग का? हाँ, एक्टिंग का मैं जब थोड़ी छोटी थी ना तो मैं लोगों को देखती थी और मुझे एक इंटरेस्ट डेवलप हो गया, लेकिन मेरे में मैं बहुत शाय थी। अच्छा। मुझसे कुछ भी नहीं होता। मैं वैसे नेचर ही शायद नेचर ही शाय थी। आपके शो में जब छोटी आती थी मैं कुछ भी नहीं बोलती थी, मैं बहुत शाय थी। अर्दल फिर बोल लेता। मैं थोड़ी बड़ी हुई and I started speaking to people. I started speaking to like actors and stuff, and they said that you should try it if you have like the passion for it, you should pursue it. तो मैंने थोड़ा courage build किया, and then I went to auditions, I went to meet people, and उसके बाद आहिस्ता I got the courage and I started working in television. तो सही टाइम लगा, बट तो अब्बू को मनाना मुश्किल हुआ? जैसे अम्मियाँ तो फिर भी मान जाती हैं, लेकिन फादर्स थोड़े से, खासतौर पे यहाँ पाकिस्तान में। अम्मा was very supportive. उन्होंने कहा था करो, अभी भी मेरे पीछे पड़ी होती हैं कि खड़ी हो जाओ और लोगों से मिलो और auditions में जाओ। अब्बा was kind of like Nadia ma'am. He was like, लड़कियों के लिए थोड़ा it's not like that secure. He was like, जो करना है अपने फ्यूचर के साथ it's your choice, but जरा सोच के करो।
बट ही वाजंट, वो ऐसा नहीं था कि वो मान नहीं रहे थे, बस उन्होंने कहा था कि मैं इस इतने इंडस्ट्री ज्यादा में, वो स्टबर्न नहीं थे। बस उन्होंने कहा मैं इस इंडस्ट्री में मैं जानता हूँ द इन्स एंड आउट ऑफ दिस इंडस्ट्री, लेकिन तुम्हारी मर्जी तुम जाओ। हाँ क्या अगर तुम्हारी तुम्हें करना है, तो तुमने ये कहा कि मैंने अपनी पढ़ाई नहीं छोड़नी उन्होंने है। उनको वो ये चाह रहे थे कि मैं पढ़ूँ ज़्यादा और उस तरफ ज़्यादा करूँ इंडस्ट्री से हट के, लेकिन मैं चाह रही थी नहीं था किसी और प्रोफेशन में आप मेहनत करते हैं, अच्छा पढ़ते हैं, आपको सिला मिलता है, आप मेहनत करेंगे आप टॉप के डॉक्टर बन सकते हैं। शोबिज़ में आप कितनी मेहनत कर लें आप फिर भी जरूरी नहीं कि कामयाब हो। तो एक बिल्कुल ही नसीब सितारे सब डर लगता है। कितने अच्छे अच्छे एक्टर्स हैं जो वो उतनी जगह नहीं बना पाए, मैंने अपने सामने देखा है, इसलिए डर लगता है। अब मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी कि माशाल्लाह फ़ायज़ा जो है वो इस इंडस्ट्री में आई है और स्ट्रगल कर रही है, काम कर रही है अभी। तो फ़ायज़ा तुमने क्या सोचा था कि तुमने क्या बनना है अपनी ज़िंदगी को, कैसे लेके चलना है? जब आप छोटे होते हैं तो आप 10 तरह की फीलिंग्स आती हैं कि मैं ये भी बन जाऊँ। बचपन में जब आप बहुत छोटे होते हैं तो मैं अपनी अगर बात करूँ सो मैं जब बहुत छोटी थी मुझे जहाज़ चलाना था कि मैं पायलट बन जाऊँ। हाँ अलग थोड़ी अलग सी बड़ी हुई थोड़ी सी बड़ी हुई सो आई वांटेड टू बी अ बैडमिंटन प्लेयर। अच्छा बट देन एक्टर तो मैं बचपन से ही थी। एक्टिंग करने का इतना शौक था, घर में मामा अक्सर मेरे पीछे लगी रहती थी क्या कर रही हो, शीशे के आगे खड़े होकर एक्टिंग करती रहती थी। तो बाकी बच्चों में था ये सिर्फ इसी में टैलेंट था? नहीं था ज़्यादा। अच्छा ये बचपन से वो आईने के सामने खड़े होकर एक्टिंग करती थी। मैंने कहा फ़ायज़ा क्या कर रही हो? बोलते अम्मी मैं एक्टिंग कर रही हूँ, मैं एक्टर बनूँगी। बन जाओ। मुझे एक्टर बनना है। हाँ सो बट साथ साथ आई ऑल्सो परसू माई education as well. I've done my BBA and I'm going to do my MBA as well. लेकिन ये के साथ साथ एजुकेशन के साथ साथ जो है वो पढ़ाई, मतलब अगर मैं अपना एक्टिंग का करियर परसू कर रही हूँ सो मैं साथ साथ वो भी लेके चल रही हूँ। मैंने कहा पढ़ाई भी साथ साथ लेके चलनी है और एक्टिंग भी करनी है। सो दिस इज द थिंग। और जैसे मैंने कहा कि शौक था बचपन से, तो बस उसी तरह के करते करते एक्टिंग करते करते एक्टर बन गए। एक्टर बन गई करते करते। अच्छा एक होता है ना बचपन में, आपने देखा अक्सर शायद हम भी वैसे ही बच्चे होंगे, बचपन में होता है कि दुल्हन बनी हुई है, दुल्हन दुल्हन खेल रहे हैं, अम्मी अम्मी खेल रहे हैं, डॉक्टर डॉक्टर खेल रहे हैं, गुड़िया गुड्डे की शादी हो रही है। अलीज़े क्या गेम्स खेलती थी? क्या खेलती थी? मामा को नहीं पता मैं क्या गेम्स खेलती थी। मम्मा भूल भी जाती हैं। मम्मा बड़ी बिजी थी उन दिनों में। मुझे हमेशा से मदर का रोल का बहुत शौक था। आई स्टिल लव बीइंग अ मदर, राइट? मैं तो फ्रेंड्स को लेके बेबी डॉल को पकड़ के चलो दूध पिलाओ, पैम्पर चेंज करो, मुझे सिर्फ इसका शौक था। दुल्हन नहीं, मुझे मदर मम्मी मुझे, और मैं हमेशा मम्मा बनती थी। मैं अपने कजिन्स की मम्मा बन जाती थी। और तुम अली से मुझे लगता है तुम्हारी नेचर है भी केयरिंग। या आई वेरी तुम कभी कभार नादिया की भी अम्मी बनती हो। अब तो है मैं बाहर हूँ ना, फोन जैसे आते हैं, कहाँ हैं आप? अभी तक क्यों नहीं है मामा? लेकिन ये कि जैसा क्यान का इसने ख्याल रखा है ना, वो तो बिल्कुल ही इसको पूरा मदर एक्सपीरियंस वाला गेम काम आया ना, बहुत काम आया, बहुत ज़्यादा। पैम्पर तो ऐसे आराम से मैंने चेंज किया, इतनी प्रैक्टिस। कभी किसी और के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया क्यान से पहले? बहुत ज़्यादा। मेरी कजिन्स हैं तो उनके ऊपर तो मुझे वो देती थी चाची कि चलो यू कैन डू इट, तो फिर मैंने बहुत किया बहुत ज़्यादा। पैम्पर आई थिंक मदर्स को ऐसे शौक नहीं होता, मुझे ओके मेरे ख्वाब पूरे हो रहे हैं मेरे गेम्स। लेकिन मैंने दुल्हन वुल्हन वाला इसको कभी नहीं देखा। ऐसा कुछ अम्मी अम्मी खेलने का शौक। तुम्हें क्या शौक था? मुझे भी बहुत शौक था अम्मी अम्मी खेलने। अम्मी खेलती थी। मैं अपने कजिन्स छोटों को कहती थी चलो मेरे बच्चे बनो। मुझे दुल्हन का भी शौक था। मैं आई थिंक आई वाज 8 और 9 या थोड़ी और छोटी थी, और मेरे स्कूल में वो लाइक अ ड्रेसअप डे, यू नो, कि जो बड़े होके बनना है उसकी तरह ड्रेसअप करके आओ। मैं दुल्हन की तरह चली गई थी। सब आए हुए एज डॉक्टर्स और समथिंग, मैं दुल्हन वाले आउटफिट और सबको वेलकम करने की प्रोफेशनल तस्वीर ली है। और मेकअप आपने अपने पार्लर से कर दिया? इन्होंने किया था और छोटी थी और खुद बोलती ये रह गया जो टीका होता है अम्मा, ये लगाए। और लाइट है लिपस्टिक, बहुत लाइट है। मैं चाह रही थी फुल रेड मरून लिपस्टिक, फुल ट्रेडिशनल। एकदम कैसे चेंज हो जाते हैं ना। तुम्हारा क्या शौक था? ये क्या बनती थी? मैं वो
हाउस वाइफ कह लें या बड़ी घर में बड़ी बहन नहीं होती जो बर्तन सारे धोने लोगों को या लीड करना, लीड करना, ये सारे घरेलू बहन काम, अच्छे पार्टनर, सारे कजन्स वजन जो अच्छे हैं खेलने में, खाना बनाने में, सबको जमा कर लेती थी, सारे एक्सपर्ट घर खेलती थी। हाँ घर खेलती थी। एक्सपर्ट सारे मेरे पास होते थे। एक तरफ मेरी सिस्टर होती थी, उसको मैं सारे जो है ना वो बेकार से पार्टनर्स होते हैं ना वो सब दे दिया करती थी कि अच्छे वाले सारे मेरे पास आता कि हम विन करें गेम। कोई भी गेम हो सकता है, गुड़िया के साथ खेल रहे हैं। बचपन में हम लोग खाना बनाते थे, अपनी टॉफी की चाय वगैरह बनाना, पानी वानी डाल के, कुछ मजे की चीजें होती थी, वो नकली जो चूल्हे वूल्हे होते हैं फ्लेवर वो लगे हुए हैं। सो मैं इस तरह के गेम करती थी। अच्छा, एक सर्टन एज तक लड़कियां जो है वो जिंदगी को बड़ा मस्ती, वो टीनेज, वो थोड़ा बालों पे डाई कर लेना, ये इस तरह रहती हैं। लेकिन कुछ अरसे बाद एक उनके अंदर एक सीरियसनेस आ जाती है कि फ्यूचर को लेकर। अलीज़े में वो अभी तक आई है या अलीज़े जो है अभी वो उस जोन से गुजर रही है कि मस्ती ये वो? नहीं, आई थिंक मेरे वो बहुत अर्ली आ गई थी ये जोन। आई वाज नेवर मस्ती टाइप। अच्छा, तो हाँ, मेरा ये नहीं था कि मम्मा मेरे फ्रेंड्स जा रहे हैं मुझे अभी जाना है। 2 दिन पहले नोटिस होता था कि मम्मा मैंने 2 दिन बाद जाना है, फिर 2 आवर्स बाद घर। देयर वाज नेवर लाइक, हमारा ऐसे है नहीं घर में माहौल। अच्छा, मस्ती करो व्हाटएवर। तो शी वाज ऑलवेज बीन वेरी स्ट्रिक्ट विद दैट। लेकिन हाँ, आई वाज ऑलवेज वेरी फ्यूचर ओरिएंटेड। हमेशा मेरे फ्रेंड्स भी ऐसे ही होते थे कि यूनिवर्सिटी क्या है। मैंने पहली दफ़ा यूनिवर्सिटी अपनी फ्रेंड से ही सुना था कि अच्छा एप्लीकेशंस आ गए, व्हाई आर यू नॉट अप्लाइंग। हाँ, तो नहीं, हाँ, आई थिंक हमेशा से आई वाज ऑलवेज वेरी सीरियस। तुमने अपने दोस्त ही वो चुने जो थोड़ी पढ़ाई और फ्यूचर को लेकर हमेशा सीरियस थे? इसके बल्कि फ्रेंड्स ही नहीं बनते थे एक वो भी certain एज में। वो 2-3 थे वो भी। ऐसा क्यों? आई वॉज वेरी शाय हमेशा से, और मम्मा भी आई थिंक मुश्किल ही होता था। और मेरे भी मुझे- बचपन में फ्रेंड्स नहीं, कम ही बनते थे मुश्किल से। और एक वो भी था कि पीपल जस्ट अज्यूम, जब मैं स्कूल जाती थी कि अच्छा नादिया खान की बेटी शी इज गोइंग टू बी मीन, तो मुझसे लोग दूर ही रहते थे हमेशा कि ये स्पॉइल्ड होगी, या फिर ऐसे लोग हमेशा अज्यूमिंग। और बड़ी एज में ये था कि लड़कियां बॉयफ्रेंड कौन है तुम्हारा, Do you smoke? ये वाली बातें। हाँ, इस तरह की बड़ी, और ये लीजिए इन चीज़ों से बिल्कुल दूर थी। मैं कभी कोई बॉयफ्रेंड नहीं है तो मैं क्या बातें करूँ, तो उनको ही बोरिंग लगती थी कि पार्टीज पे नहीं जाती, स्मोक नहीं करती, मस्ती नहीं है, तो शी वाज बोरिंग फॉर देम। तो मैं ऐसे कहती थी बेटा ये जो तुम्हें टाइम मिल रहा है ना, इसमें पढ़ो और तुम कुछ बन जाओगे। मैं भी कुछ ज़िंदगी में 10 चीज़ें की हैं क्योंकि दोस्तों पे वक्त ज़ाया नहीं किया। तो ये इसकी बुक्स, इसकी पढ़ाई, और ये बहुत मसलों से बची रही है। अल्लाह का शुक्र है इसके दोस्तें नहीं बनी। कि आई जस्ट हो सकता था कभी हुआ नहीं। हाँ, इसने बहुत पढ़ा है, बहुत बुक्स, इसकी बुक्स आप देख लें, लाइब्रेरी, और अल्लाह माफ़ी जो किताबें हम सोच भी नहीं सकते ना वो पढ़ी हैं इसने। इसको हर मुल्क के राइटर्स, रूमी शायद वो किताबें पढ़ने से तुम्हारे अंदर मैच्योरिटी आ गई। क्लासिक्स जो मैं 2 पेज बचपन में, मैं अब्बा का बड़ा शौक था, अब्बा ने बनाई हुई एक लाइब्रेरी कि मेरी बच्चियाँ पढ़ें। कोई इसको हाथ नहीं पड़ता। मैं जब मैं छोटी थी कहते हैं यू कैन नॉट टच, एक शेल्फ है कलेक्टिव से, कोई नहीं कहते बिल्कुल वो ऐसे लिमिटेड एडिशंस या क्या उस तरह स्पेशल बुक्स हैं कोई जो मैं कभी ना पढूं। तो अब्बा ने मेरे पे ट्राई किया, मैं कहा सॉरी, वो सारी बुक्स उसने पढ़ी और मुझे दे दिया। बुक्स है एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर आप लोगों के फ्यूचर प्लान्स पूछते हैं। क्या चाहती हैं आप जिंदगी से? भाई जाहिर है जिंदगी में और बहुत कुछ आएगा इंशाल्लाह और सब चीज़ अच्छी होगी, लेकिन सोचते क्या हो तुम लोगों को लेके? एक छोटे से ब्रेक के बाद जानिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अच्छा, एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़, वो कहते हैं कि अगर आपने बेटी को देखना है तो आप माँ को देखो। सो वो मैं बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल आप लोगों से करना चाहूँगी कि क्या चीज़ आपने नो रखी है अपनी बेटियों की ज़िंदगी में? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बेटे और बेटी की परवरिश में शायद थोड़ा फ़र्क करते हैं माएँ स्पेशली। बिल्कुल। बाप थोड़े लीनियंट होते हैं बेटियों के लिए, लेकिन माएँ थोड़ी सख्त होती हैं बेटियों के लिए। तो मैं अगर नादिया आपसे पूछती हूँ कि इसकी ज़िंदगी में हमने क्या नो रखा शुरू से? एक तो घर का एनवायरनमेंट, जैसे शोबिज़ के माहौल से बिल्कुल दूर रखा कि जी पार्टीज़ नहीं, घर में पार्टीज़ हो रही हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, सब बिल्कुल नहीं। शादियों पे ज़्यादा जाना वो भी हमारा नहीं है। तो घर में एक बहुत सिंपल सा और एक थोड़ा सा काइंड ऑफ सीरियस माहौल भी ना, कि बहुत इनको ना लगे लाइट है, मैं बहुत स्ट्रिक्ट। लेकिन हालांकि अगर आप लाइवली सी हो, आपकी खुद की पर्सनालिटी ऐसी है कि अंदाज़ा नहीं लग सकता कि घर में क्या लाइवली नहीं होती होगी नादिया। नहीं, सख्त माँ। हाँ, आई एम वेरी रही हो। हाँ, क्योंकि मुझे ये था कि सिंगल पेरेंट इनको पाला तो ये ना हो कि ख़राब हो जाएं या ये, तो इनको डर ज़रूरी था। एक मतलब आपसे डर था। हाँ, अब अगर वो फादर का डर होता है तो फिर भी ठीक है कि मदर लीनियंट हो जाए, मुझे तो वो दोनों करने थे। तो मैं ज़्यादा आई थिंक
सख्त वाले रोल में रही हूँ. जब छोटे होते हैं बच्चे तब मैं सही हूँ. लेकिन जैसे बच्चे ग्रेड 6-7 में आते हैं फिर मैं बहुत जब वो वाली एज होती है ना कि या इस पार या उस पार. हाँ, क्योंकि सिंगल पेरेंट अगर सख्त ना हो माएँ बच्चे तो बेच के खा जाएं. हाँ जी, माँ को तो बेवकूफ बना ही लेता क्योंकि ना उनको डर हो ना कुछ हो, जा रहे हैं तो वापस नहीं आ रहे, उनको माँ तो कभी भी बेवकूफ बना ले. फॉर ग्रांटेड लेते हैं ना. जी जी, सॉफ्ट होते हैं ना स्पेशली माँ. आजकल के बच्चे, दिस तो जनरेशन. मैं इतनी स्ट्रिक्ट थी कि इनको पता था कि भाई माँ जो है ना छोड़ेगी नहीं इसको, तो जूता डंडा कुछ भी मिल जाए नहीं छोड़ेगी. पढ़ाई पे भी मारा है. तो आई वाज वेरी स्ट्रिक्ट. पढ़ाई में सख्त रही. हाँ, इसको एक ही दफ़ा ज़्यादा लगी थी. इसका रिजल्ट आया और हमारे मेहमान आ रहे हैं. मैं कहा आप ज़रा बाद में आइएगा. तो मेरी फ्रेंड वेट करी, क्या करी. मैंने कहा 5 मिनट बाद. Can you tell them the item? किससे मारा? Hockey sticks. मेरे ना हाथ से इनको लगती नहीं थी. ये कहते थे My heart is like cushion. पता नहीं क्या मेरे हाथ में, मैं मार के मैं थक गई और इनको कुछ भी नहीं, मामा लगती नहीं. मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है. तो ज़्यादा वैसे भी नहीं कि बहुत जोर से, अल्लाह माफी, लेकिन हॉकी स्टिक से डरता है. हाँ, प्लास्टिक की. इन्होंने Not real hockey sticks. केस हो जाए मेरे ऊपर. लकड़ी के चमचे से इतनी जोर से फेंका इन्होंने. अब मैं और मेरे भाई उस वक्त छोटे थे बहुत, तो वी डॉज्ड इट और जाके टीवी में घुस गए. क्या निशान है. और ये इनके निशाने को ना, मेरे थोड़ी ये नीचे हो गए. खैर मारा हर दिल को था. और टीवी में सुराख. तो ये इतनी स्मार्ट हो रही है और चादर रख दी टीवी पे, ऐसे दिखेगा नहीं. नहीं, मुझे होता है कि कुछ बातों पे ना मारना जरूरी मतलब हाँ, जो कहते हैं ना ओ नहीं बच्चों को मारना नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, बहुत ज़रूरी है. वो ओल्ड स्कूल वाली तरबियत जो है ना, वो जैसे हमारी अम्मा के तो हाथ था, वो बेचारी खुद ही दबा रही होती थी, मार तो देती थी फिर खुद ही दबा रही होती थी. चीज और बेस्ट इज चप्पल. हाँ, चप्पल तो वो है, हर अवेलेबल होती है. वो अवेलेबल होती है. मैं तो कोई चप्पल नहीं छोड़ी. लेकिन निशाना बड़ा चूकता है भाई. अच्छा, एक और बड़े मजेदार. एक दिन इन्होंने जब थोड़ी बड़ी हो रही थी, अभी वो एक एज आती है ना, टीन एज वाली, तो अलीज़ा साहिबा किसी बात में मुझ पर नाराज हुई, दरवाजा लॉक कर दिया. सुबह से शाम तक लॉक. फिर मैंने कहा चलो खोलेगी. अगले दिन खोला, पता नहीं क्या. मैं अंदर आई हूँ. अब मैंने कहा वो कर दूं कि अजान की भी हिम्मत ना हो कभी लॉक करने की, इसकी भी हिम्मत ना. आई हेट इट. दरवाजा लॉक कर दिया, मेरा बस पारा ऊपर. मैं आई, मेरे हाथ में हथौड़ा. मैं एंटर हुई हूँ. ये हुई क्या करेगी मामा मामा मामा. मैं कहा चुप. मैं ऐसे इसको देखा है और जो दरवाजा का था ना लॉक, तो उसको लॉक तोड़ा. लेकिन मुझे दहशत थी ना, मैंने कहा अब लॉक करके आइंदा हमारे घर में फिर कुछ इसका locks नहीं कभी इसका लॉक नहीं लगा और वो लॉक ही तोड़ दिया मैंने. तो उसका ना एक तो लग भी नहीं सकता. अच्छा, मुझे अच्छे से याद है जब हम तुम्हारी उम्र के थे, तुम्हारी उम्र के नहीं, तुमसे यानी उस उम्र में जब सख्ती करनी चाहिए, तो अम्मी तो थी डिसिप्लिन, लेकिन हमारे अब्बू पता क्या करते थे. अबू हमें मारते नहीं थे, लेकिन बेल्ट बिस्तर पे मारते थे. बेल्ट उतार के ना बिस्तर पे मारते थे और हमें लगता था कि पता नहीं हमें लग रही है. सो वो उस वक्त ऐसे जल्लाद बन गए थे, दहशत थी कि अगर अब्बू ने कह दिया टीवी नहीं देखना, तो हम कहीं भी जाके नहीं देखेंगे, चोरी से भी नहीं देख सकते. इतनी उस एज में हमारे ऊपर दहशत रखी. ज़रूरी है. बहुत ज़रूरी है, वरना बच्चे बहुत तेज़ हैं. ऐसे बातों से ना आप खुद एग्जॉस्ट हो जाते हैं. बच्चे बात नहीं मानते. तो खैर अब बड़े तो थोड़े से ये जब से बड़े हुए हैं अब सुकून हो. ये तो वाली एक सुधरने वाली है. हाँ, लेकिन वो जो टीनेज में नए नए आए होते हैं ना, उसमें हार्मोन्स भी आपके बदलते हैं. बच्चे खुद भी परेशान होते हैं कि हम हो क्या गए. हाँ, तो ये हमारे तो अब आप इनका बताएं, आपने क्या नो रखी हुई थी, आपने घर में क्या पाबंदी. हमारे तो पाबंदी सबसे ज्यादा ये थी कि इसको बहुत शौक था, बहुत ज्यादा. कहीं शादी हुई है कजन की, और इसे रुकना है. तो मैंने ये नो रखी है, रात नहीं कहीं रुकना, रात कहीं नहीं रुकना. आप भी जानती हैं कराची अमेरिकन स्कूल में पढ़े तो वहाँ नाइट वो स्लीप ओवर भी होता था. तो वो मैं वहाँ बैठ गई. ये सुबह तक मेरे साथ होती थी स्कूल में. देयर वाज कैंप नाइट एंड स्टफ. अब मैं बहुत छोटी, मैं आई थिंक 6th ग्रेड में थी. अब मैं अपने मजे कर रही हूँ, ये वहाँ बेंच पे बैठी हुई है सुबह के 7 बजे. ये देखो शोबिस की माँ है. मैं कहती हूँ आम हाउसवाइफ नहीं करती हैं ऐसे. कितने लोग ये वहाँ पे हाँ नहीं थे, कोई भी नहीं था. जब मुझे उन्होंने कहा कि भाई परमिशन भी नहीं है, मैंने कहा मैं बस कुछ देने आई हूँ, कुछ लेने आई हूँ, अभी जा रही हूँ, मेरी गाड़ी आ रही है. इस तरह करते करते मैंने टाइम से कहीं भी नहीं छोड़ती. इस तरह तो मैंने भी सोच लिया कि अब मैं कहीं करूँगी ही नहीं, क्योंकि ये होंगी वहाँ. और मैंने नहीं करा. लॉक करने का हमारे यहाँ भी ये सिस्टम था कि मैं इनको अभी भी मतलब लाइक जब अर्दिल मौजूद थे, अब तो खैर वो गए हुए, तो उनका यही था कि भाई उनके अब्बू कहते थे लॉक किस खुशी में कर रहे हो, बंद है ना.
اس کو بھی کہتے ہیں. اور ان کو بھی کوئی وہ نہیں ہے, لاک ہے تو چابی لے کے وہ کھول دیتے ہیں. ہاں تو میں نے چابی رکھی ہوئی تھی, یار آپ کھول دیتی ہیں تو وہ بھی ناراض ہوتا تھا, یہ بھی, لیکن میں کہتی تھی لاک نہیں کرو. لاک ہمارے یہاں دو قسم کے پیرنٹس, ایک تو بہت لبرل کہ نہیں ہم اپنے بچوں کی پریویسی آئے ہم کیسے لاک کھول سکتے ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. زمانہ آپ دیکھیں بھائی کہاں سے کہاں جا رہے ہیں. اور ایک ہے بالکل ہی زیادہ گھٹن دینے والے, سو وہ جو بیچ میں میانہ روی ہے نا کہ وہ رکھیں, بالکل ہی اللہ نہ چھوڑ دیں, اور بالکل ہی ایسا نہیں ہو کہ سانس بھی لے تو. ہاں بالکل بالکل, تو وہ والی چیز ایک بڑا ضروری ہے, ڈر کے آگے جیت ہے, ڈر ضروری, ڈر ضروری ہے. آپ بتائیے بھائی کیا نو تھا آپ کی طرف سے, کیا پابندی تھی فائزہ کے اوپر؟ میری طرف تو یہ تھی, کہیں بھی جاتی آفس جاتی تھی, میں کہتی بیٹا 10 سے گھر آ جاؤ. لیٹ تو آپ تو کیسے ٹائم سے آئے گی, شوٹنگ خیر بڑی ہوگی نا آپ تو ماشاءاللہ. اب تو شوٹس ہوتی ہیں, لیٹ نائٹ شوٹ میں ماما کو ساتھ لے کے جاتی ہوں, وہاں اسٹے کرنا ہوتا ہے رات کو. اگر آپ کو لیٹ نائٹ لائک آفٹر 12 یو شوٹنگ آفٹر 12, سو وہ پھر یہ میرے ساتھ ہوتی ہیں. ادروائز ان کے اپنے گھر کا ماحول یہی تھا بچپن سے, جس طرح یہ the way she grown up. The thing is کہ ان کے گھر کا یہ ماحول تھا کہ مغرب کے بعد الاؤ ہی نہیں ہے. ہمارے گھر کا یہ ماحول تھا, مغرب کی اذان ہوئی آپ نے گھر میں انٹر ہونا. اچھا, یہ پٹی اپنے بھائیوں سے اس بات پر بھی. سو ایک دفعہ مجھے یاد ہے, اب جب آپ ہاکی اسٹک کی بات کر رہے تھے نا, سو آئی آلسو فیل کہ مجھے ہینگر سے پٹائی ہوئی تھی ایک دفعہ ماما کی طرف سے, کیونکہ الاؤ نہیں تھا. میری فرینڈ کی شادی تھی, میں وہی ان کی طرح میں وہاں اسٹے کر گئی, تو انہوں نے خوب پیٹا مجھے, بہت برا لگا بھی تھا. ایک دفعہ اسکول جائے, ماما میں اسکول آج نہیں جاؤں گا, ہمارے گھر میں پپیتے کا پیڑ لگا تھا, میں نے اس کی ڈنڈی توڑی, اس سے خوب اس کی بڑے باپ رے, پپیتے کا پیڑ, چپل, اس میں دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہے. ایک تو یہ کہ باپ کو کبھی ہاتھ نہیں لگنا چاہیے, ہاں زور سے نہیں, زور سے بولنا بھی نہیں چاہیے. باپ اور بھائی کا کام ہی نہیں ہے. میری فرینڈ کے ایک بار اس نے بتایا میرے ہسبینڈ نے بیٹی کو مارا, میں بڑی خفا ہوئی. اور کیا, میں نے کہا اس پہ تو ہنگامہ ہوگا, کیسے اس نے بیٹی کو ہاتھ لگایا. ماں کا ہاتھ کتنا بھی سخت تو نہیں لگتا, اور بچے بھول جاتے ہیں, باپ نہیں مار سکتا, بھائی نہیں مار سکتا. ایک چیز میں ضرور کہوں گی کہ ہم سب لوگ اپنی پرانی بات کریں, پرانی بات اور ابھی کی بات میں بہت فرق ہے. ہم بہت دوسرے طریقے سے بچوں کو پال رہے ہیں. یہ والی بات جو ہے کہ اسٹرکٹ تو ہے, اسٹرکٹ ہونا ہے, لیکن ہم کہیں کہیں بہت نرم بھی ہیں بچوں کے ساتھ, جو بالکل ہمارے ساتھ سب کچھ ایسا نہیں ہوا, وہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں. بے شک ہم کہتے ہیں یہ ضرور کہ ہماری امی نے یہ کیا, ہماری امی نے ہمیں یہ کیا, پیسے گن کے دیے, پینسلیں گن کے دی, سب لیکن ہم ایسا نہیں کر سکتے نا, نہیں کیا, کیونکہ ہر چیز تھوڑی سی چینج ہوتی گئی. ہم جدید دور کے بچے ہیں نا یہ, تو ہم اس طرح ان کو لکڑیوں سے بھی نہیں مار سکتے, اب ہینگروں سے بھی نہیں مار سکتے. بس وہ جو ہتھوڑا والا تھا نا, وہ ڈر کافی تھا. بس میں کہہ رہی ہوں کہ ابا جو ہے وہ ہاتھ نہیں لگاتے تھے, ڈر خوف کہ ہم کہتے تھے اچھا 2 ٹائمز واش روم ہو کے آتے. لیکن آپ کی جو بچی ہے نا, آپ کے 18 سال تک آپ نے اس کو جو بنا دیا نا پرسنالٹی, اس کے بعد آپ بیٹھ کے نا آرام سکون کریں, کیونکہ اب وہ بن گئی. اب علیزے کے اندر وہ جو ڈر اور وہ جو لمیٹیشنز بیٹھ گئی نا, اب یہ نہیں کرتی. اب یہ کینیڈا میں اکیلی ہے, لیکن مجھے پتہ ہے اس کو ڈر لگتا ہے کہ نہیں ممی نے منع کیا, 18 سال تک نہیں کیا, میں نے اب بھی نہیں کرنا. 18 سال تک سختی ضروری ہے, اس کے بعد آپ کچھ کر نہیں سکتے. آپ کے ہاتھ میں آپ کو پھر سمجھ آ جاتی ہے نا واٹ از گڈ اینڈ واٹ از بیڈ فار یو, اس وقت تک وہ بن جاتی ہے. اور نادیہ ہم ہر وقت تو نہیں جا سکتے نا پیچھے, ہر وقت تھوڑی کر سکتے ہیں. تو یہی بس بنانے کے بعد ہمیں یہی ہوتا ہے کہ بس اب ہمیں پتہ ہوتا ہے ہر چیز کا بتا کر جا, یہاں جا رہی ہوں اتنے بجے آؤں گی, یہاں بس فون نہیں اٹھایا. میرے ہمارے یہاں کا یہ بہت بڑا تو پہنچ جاتی ہیں اگر میں فون نہیں اٹھاتی. اچھا, ایک سرٹن ایج پہ بچیوں کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ میری اماں نے نا یہ میرے ساتھ بہت اچھی چیز کی, وہ تھینکفل ہوتی ہے. بعد میں احساس ہوتا ہے. مجھے جب میں میچور ہو گئی تھی تو مجھے اندازہ ہوا کہ جو امی کرتی تھی, یار کتنا اچھا کام کیا انہوں نے یہ میرے ساتھ, کہ میری یہ عادت ڈیولپ ہو گئی. تو اگر میں تم سے پوچھتی ہوں علیزے, جب تم ابھی باہر بھی گئی ہو, تم اکیلے رہ رہی ہوتی, تو تمہیں کیا ایسی چیز اپنی امی کی یاد آتی ہے کہ اس وقت شاید تمہیں وہ پسند نہیں آتی ہو, لیکن اب تم کہتی ہو آئی ایم تھینکفل ٹو ہر؟ اوکے, تو دیر بی 2 تھنگس. ایک تھی اٹینڈنس, کہ جب مجھے اسکول نہیں جانا تھا, میں کہتی ہوں نہیں, اور بیمار نہیں جانا, میں نے کہا یو ہیو ٹو گو. اب مجھے پتا ہے کہ کلاسز میری اب کالج میں تھوڑا نارم ہے کہ کلاسز نہیں جانا,
स्किप कर देते हैं, मैं जाती हूँ लाइक नहीं मैं नहीं स्किप कर सकती, मुझे फिजिकली अनकंफर्टेबल लगता है। तुम्हारी हैबिट भी डेवलप होगी ना, अटेंडेंस डेवलप होगी एग्जैक्टली। और सेकंड चीज़ क्या थी, वो बीमारी वाली कि मम्मा कहती है कि जब होता है ना क्या बीमार होता है, कहते हैं उफ मम्मा मुझे हो गया है, अब नखरे उठाते सारे, मम्मा कहती है चुप करके साइड पे बैठ जाओ, बस फिक्स योरसेल्फ, कि ये नहीं कि मुझे कुछ हो गया है, फुल विक्टिम बन जाते हैं ना लोग, होता है, लेकिन अब वहाँ पे मेरे पास कोई है नहीं कि कोई मेरे नखरे उठाया सच। मैं वहाँ होती हूँ बिल्कुल कोने में, अपने आप को से खुद ही दवाइयाँ लेती हूँ एंड आई एम फाइन। मैं शूट पे जाती थी ना जब पाकिस्तान, ये दुबई में, हाँ तबीयत ठीक नहीं, क्या मम्मा मैं ड्रिप लगवाने जा रही हूँ, तो उसको पता है मैंने गाड़ी मंगवानी है, बैठना है, ड्रिप लगवानी आनी, इट्स नो बिग डील कि कोई कुछ हो नहीं गया कि बच्ची बीमार है। यानी बीमार हो तो चुप करके लेट जाओ, दवाई खा के, आवाज नहीं आनी चाहिए। कि घर का एहसास सब्र सच होना कोई चाहिए। बहुत बड़ी चीज़ नहीं लड़कियों को सब्र करना चाहिए, लड़कों मैंने अक्सर देखा है कि पेरेंट्स लड़कों को बोलते हैं लड़कियों की तरह रोनी स्ट्रांग बनो, मुझे लगता है आपको अपनी बेटियों को ज़्यादा स्ट्रांग बनाना है। वो बच्चे पैदा करती हैं, वो तकलीफें उठाती हैं, वो एक साथ बहुत सारी चीज़ें कर रही है। सो आप कैसे कह सकते हैं नहीं नहीं कोई बात नहीं लड़की है, वो नो, उनको ज़्यादा स्ट्रांग होना है। लड़कों की तो फिर तीमारदारी हो जाती है, लड़कियाँ शादी होके बहू बनती है किसी घर जाके, तो वहाँ उनके नखरे उठाने वाला और लड़कियों को फिजिकल पेन भी ज्यादा जिंदगी में बेयर करना बर्दाश्त करनी पड़ती है। तो जब फिर ये कि वो फ्लैट हो जाए पूरा घर गिर जाता है, क्यों जी हेडेक हो गया, क्यों जी पेन हो रही है पेट में, नहीं मैं कहती सारी चीजें चले। अभी इसलिए 8-8 घंटे काम करती है कनाडा में। मुझे से तस्वीर भेजी, मैं रो पड़ी थी देख के, इसके छाले बने हुए थे पैर में। इसने फर्स्ट रेस्टोरेंट में जॉब की थी कनाडा में, कहती थी मम्मा मेरे पैरों में छाले बन गए। ऐसे तस्वीर भेजी, मुझे इतनी तकलीफ हुई, लेकिन मैंने इसको ये नहीं कहा कि मैंने कहा बेटा यही छाले जो है ना कल को तुम्हें काम आएंगी। हाँ तो टफ मैंने इसको उठाया। मैंने कहा नहीं बहुत अच्छी बात है, गुड जॉब, ये छाले जरूरी है। तुम क्या सोचती हो इनकी कौन सी ऐसी बात है जो तुम थैंकफुल हो इनकी कि ये इन्होंने बचपन में तुम्हारे साथ किया, तो तुम उसको थोड़ा प्राउड फील करती हो उसके लिए? आई थिंक बचपन से मेरी अम्मा मुझे बहुत पुश करती है हर चीज़ के लिए कि ये करो वो करो, आगे बढ़ाती हैं। तो जब मैं अपनी अम्मा के साथ नहीं होती तो मैं बहुत आई जस्ट फील लाइक लॉस्ट और होपलेस, यू नो, कि मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। जब अपनी अम्मा चाहिए हैं मैं उनको कॉल करती हूँ। मैं कभी शूट पे भी, अभी जब मैं वैशी के लिए गई थी, मैं 10 दिन के लिए गई थी अकेले, और आई वॉज लॉस्ट, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। पहले मैं इनको साथ लेके गई थी और ये मुझे बताती थी यू नो कि ऐसे करना है, ये करना है, व्हाटएवर। जब मैं इनके बगैर होती हूँ तो आई जस्ट फील सो लॉस्ट, मुझे समझ नहीं आता, आई फील लाइक होपलेस। तो आई थिंक इस तरह शी ये जो पुश करने वाली थी, she pushes me. ये देखिए इनके तो आंसू यहाँ होते हैं, होने वाली मशीन कहते हैं, लेकिन खैर स्ट्रॉन्ग है, ये स्ट्रॉन्ग है। मैं इसको मैंने स्ट्रॉन्ग बनाया, जैसे क्योंकि आप स्ट्रॉन्ग, मुझे लगता है नहीं, आप इनके पैदा होने के बाद बहुत वीक हो। नहीं निदा, मैंने अपना बेटा भेजा है, मैं स्ट्रॉन्ग हूँ। तब आंसू भी तो बहाती रहती वो है। जो भी है, मतलब यहाँ मैंने अपने आप को चेक कर लिया कि मैं स्ट्रॉन्ग। you know, she has been through a lot, like अपनी सब माओं की अपनी battles होती हैं, और उसके साथ अपने बच्चों को भी साथ लेके जाना, यू नो, आई थिंक दैट्स व्हाट आई एम थैंकफुल फॉर, कि अपनी इनकी इतनी प्रॉब्लम्स हैं, इतने दुख हैं, फिर भी इन्होंने इग्नोर नहीं किया, फिर भी उन्होंने हमें, मेरे और मेरे भाई को दोनों को पुश किया, एंड शी स्टिल पुशिंग अस टू यू नो मेक अस द बेस्ट वर्जन ऑफ आवरसेल्व्स। सो आई थिंक दैट्स व्हाट आई एम थैंकफुल फॉर। फाइजा, तुम क्या थैंकफुल हो अपनी अम्मा के? ये कितना मुझे अच्छा लगता है कि अम्मा सामने बैठी हैं और माँ के साथ बेटी कितनी अच्छी लगती है। आई थिंक वन ऑफ द थिंग शी फोर्स ऑन मी के स्ट्रिक्टनेस, वो स्ट्रिक्टनेस कि आपने टाइमली घर पर आना है, बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि आपको छूट है, बेमहार नहीं छोड़ देना। हाँ, वो नहीं है, और वो मेरे वो तुम्हें अच्छी लगती है अब बात कि इन्होंने वो वाली चीज़ इतनी सख्ती की कि तुम इधर उधर हर जगह नहीं गए। उस वक्त आई फेल्ट अनॉय समटाइम्स, लेकिन अभी आई एम थैंकफुल टू हर कि क्योंकि वो मेरे अंदर बचपन से अब मेरे अंदर आ चुकी है। अब आई डू नॉट गो टू पार्टीज, मैं बहुत कम फ्रेंड्स के साथ कहीं बाहर जाती हूँ हैंग आउट करने, मामा के साथ डिनर पे जाती हूँ, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा नहीं घूमती। और जैसे हम लोग शूट से पैकअप हुआ है तो हमारे जो को स्टार्स हैं आपस में कोई प्लान बनता है, मैं हमेशा डिच कर देती हूँ। मुझे अच्छा ही नहीं लगता। मैं इनके साथ टाइम स्पेंड करती हूँ क्योंकि पूरे वीक हम शूट पर होते हैं, सिर्फ वीकेंड संडे को हम फ्री होते हैं। सो आई टेक हर टू यू नो आउट फॉर डिनर, और बस वो एक खुद ही एक फील आ गई है कि नहीं यार, ये मामा ने बचपन से समझाया है तो वो कर, ये चीज़ मेरे लिए बिल्कुल ठीक है। उसकी वजह से मैं कहती हूँ घर में रह के आई कैन डू लॉट ऑफ थिंग्स। आपने बुक कुछ पढ़ लिया, आपने अपने दूसरे काम कर लिए क्योंकि आप बिजी होते हो शूट पर। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी मेड भी नहीं करके देती है, आपको खुद अपना वार्डरोब ठीक करना है, अपने पर्सनल वार्डरोब से मुझे याद आया, देखो कुछ भी है,
چاہے ہم کتنے بھی اسٹرانگ ہوں, چاہے ہم کتنے بھی کامیاب ہوں, ہماری فزیکل اپیرنس میٹر کرتی ہے. ہم کیسے پہنتے ہیں, کیسے چلتے ہیں, وہ پوری پرسنالٹی کا حصہ ہوتا ہے. تو تم نے اپنی اماں سے کوئی گرومنگ اپنے لیے سیکھی, یا لڑکیاں کبھی کبھار خود سیکھتی ہیں اور اماں کو سکھا رہی ہوتی ہیں؟ ہاں, اماں کو سکھایا ہے, بہت سکھاتی ہے. جیسے فار ایگزامپل لائک ہماری بیٹیاں جو ہے وہ برائٹ کلرز نہیں پہنتی ہیں اور ہمیں بول رہی تھی نہیں نہیں بیج فلانا یہ وہ. سو تم نے نادیہ سے کیا سیکھا اور نادیہ کو تم نے کیا سکھایا علیزے؟ میں نے بہت سیکھا ہے مما سے, آنیسٹلی. آئی تھنک میں نے پورا میک اپ ہی مما سے سیکھا ہے. اور انہوں نے مجھے پہلے سے ہی کہا تھا کہ لرن ارلی. ہم لوگ گاڑی میں یہی بات کر رہے تھے کہ یو شوڈ لرن ارلی تاکہ آپ کو پتا ہو کہ کیا کرنا ہے. تو پھر میں نے میک اپ سیکھا ہے مما سے. اب میں خود ہی, پھر آپ سمجھ رہے کہ وہ لکس گڈ آن می, وہ لکس گڈ آن ہر. پھر بال میں نے سیکھے مما سے کہ بال کیسے بناتے ہیں, ایوری تھنگ. آئی تھنک میں جب بھی تیار ہوتی ہوں وہ سارا مما کا سکھایا. اسکن کیئر اس کا میک اپ کا فیز آیا. نہیں, مجھے ایک چیز یاد ہے ویری اسپیسیفک, بہت مجھے بہت ویوڈلی یاد ہے کہ جب میں ان کے ساتھ ہوتی تھی, جب میں چھوٹی تھی تو یہ کریمز لگاتی تھی نا. میں نے کہا کیوں یہ کہتی لیزا پرنسس آلویز پٹس کریمز. اچھا تمہیں لگاتی تھی کہ خود لگا کے سونے سے پہلے میری 8-10 کریم مما کے وہ پورا روٹین ہوتا تھا نا. تو میں کہتی کیا ہے, میں سو رہا ہے سب. میں کیا کہتی ہوں, لائک اے پرنسس آلویز پٹس کریمز آن بیفور سلیپنگ, کہ پرنسس ہمیشہ کریم لگاتی ہے سونے سے پہلے. تو پھر میں نے کہا میں نے بھی پرنسس, تب سے میں ابھی تک مجھے وہ عادت ہے کہ میں اسکن کیئر اپنی کرتی ہوں. کیونکہ ٹین ایج میں تو لڑکیاں بہت جھلی ہوتی ہیں, وہ نہیں کر رہی ہوتی ہیں اپنی اسکن کا خیال. وہ کہتے ہیں میں نے اس کو شروع سے کہا, میں کہا میک اپ نہیں اسکن پہ دھیان دینا بیٹا. میک اپ اچھا لگے گا. یہ کنسیلر لگا کے 15 سال میں اسکول کالج میں کیوں کنسیلر لگا رہی ہوں, میں نے ابھی کچھ سال پہلے شروع کیا, تم کیوں کنسیلر لگا رہی ہو؟ نو اٹس ان فیشن, یہ ویڈیوز دیکھ کے. میں نے کہا نہیں, آپ اسکن اتنی پیاری ہو کہ تمہیں ضرورت ہی نہ. پر مما نے مجھے بہت ایکسپیریمنٹ کرنے دیا. میں کلاؤن بھی لگتی تھی, شی از لائک نہیں اٹس اوکے پریکٹس کر. تو وہ کبھی یہ نہیں کہتی تھی. تو ایک بریک کے بعد میں واپس آتی ہوں, تم لوگوں نے بھی بتانا ہے کہ تم لوگوں نے اپنی اماں سے کیا سیکھا ہے فزیکل اپیرنس یا گرومنگ کے لیے. گڈ مارننگ پاکستان. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہی ہماری بیٹیوں کی باتیں سنیں ذرا. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. تو آج ہم سمجھدار بچیوں سے تھوڑی سی سمجھداریاں سیکھ رہے ہیں, اور اگر آپ کی بچیاں بھی ہیں قریب بیٹھی تو ان کو بھی بلا لیں اور ان کو بھی سنائیں کہ آج کل کی بچیاں کیا سوچتی ہیں, اور ان کے ابو کو بھی بلا لیں ذرا, ان کو پتہ چل جائے کہ بچیاں ایسی پرانی والی نہیں رہی. تو میں نے علیزے سے بریک پہ جانے سے پہلے سوال کیا تھا کہ تم نے اپنی امی سے کیا سیکھا گرومنگ, یا تم نے ان کو خود کیا سکھائی. تو میں وہی بریک میں یہی کہہ رہی تھی, بچیاں ماشاء دیکھیں اتنی سی. اچھا اس نے مجھے کیا سکھایا, وہ رہ گیا کیا سکھایا؟ میں بھی کیا سکھایا, آج کل سکھا رہی ہے. اب آج کل میں اسکن کیئر ان کو سکھا رہی ہوں. اچھا, اور سن اسکرین کی امپورٹنس سکھا رہی ہوں. مما سن کہ کتنی امپورٹنٹ ہے کہ سن بلاک لگائیں. یہ مجھے آج کل اب سکھا رہی ہے زندگی. اب وہ سیکھ کے آئی ہوئی ہے نا وہاں سے, تو پھر سکھائے. اور کیا نئی پروڈکٹس آئی ہیں سیفورا کا, مجھے اب نہیں اتنا پتہ چلتا. ظاہر ہے اب تو بچیاں یہ بات کریں گی. ناؤ شی از ٹیلنگ می کہ سن پتہ نہیں کس میں فرق ہوتا ہے, سیٹنگ اسپرے اور فکسنگ اسپرے. ہمیں کیا پتا, ہم تو وہی کر لیتے ہیں, ایک پہلے بھی لگا لو بعد میں بھی لگا لو, ہم تو وہی کر رہے ہیں. نہیں فرق ہے, اس سے کبھی ٹپس لو, اتنی مزے کی چیزیں ابھی کیا چل رہا ہے کیا نہیں. اگلا شو تم بیوٹی شو پہ کر رہی ہو, آ رہی ہو. ارے شی نوز سو ساری بیوٹیشینز ایک طرف ہوں گی اور ایک طرف علیزے ہیں. ہم باقی کچھ ان کو ٹرین کرتے ہیں, بتاتے ہیں, تو ابھی شی نوز سو مچ. اور لیٹسٹ ٹرینڈز وہ کیسے پتہ چلیں بھائی, یہ عجیب بات ہے. تو اب امی کو یہ سکھا رہی ہے. تم بتاؤ تم نے اپنی امی سے کیا سیکھا اور ان کو کیا سکھا رہی ہو؟ میں پہلے اماں مجھے مائی منڈا کہتی تھی. مائی منڈا. because I didn't care how I looked, how I dressed. پھر جب میں نے ایکٹنگ وغیرہ کی بات کی تو انہوں نے کہا اگر تمہیں یہ سب کرنا ہے تو ذرا اپنا حلیہ ٹھیک رکھا کرو, بال سب ایوری تھنگ. تو اس طرح آہستہ آہستہ انہوں نے مجھے اسکن کیئر میں ڈالا, میک اپ میں ہی خاص ڈالا, لیکن جیسے بال اپنے صحیح رکھو, اپنی کپڑے اچھے لو اینڈ ایوری تھنگ, گو آن اے گڈ ڈائٹ اینڈ ایوری تھنگ. ورنہ تم ٹی شرٹ جینس میں گھومتی رہتی تھی, رف ٹف وہ والی چیز. شلوار ٹی شرٹ اب میں ان کو سکھاتی ہوں یو نو کہ یہ پہننا ہے, یہ نہیں پہننا ہے, یہ اچھا لگے گا, یہ جویلری, کیونکہ یہ تو تھوڑے پرانے زمانے کے لوگ ہیں نا, تھوڑے پرانے زمانے کے نا, آپ تیار ہیں نا, یہ اوور تیار ہو جاتے ہیں. یہ آپ کسی کی شادی میں جا رہی ہیں, آپ اپنی کسی کی شادی نہیں ابھی ہے. یہ کہیں شادی پہ گئی تھی بہت دور, کہیں فرینڈ کے فرینڈ کا, آئی ڈونٹ ایون نو, اور یہ کہہ رہی تھی میں بہت انڈر ڈریس تھی, سب اتنے تیار. میں نے کہا آپ کی کون ہے وہ جو آپ کو تیار ہونا ہے, آپ بس جائیں ملیں واپس آ جائیں. صحیح بات ہے. اماں کہاں جا رہی ہے اتنا تیار ہو کے, یہ نہیں آپ اتنے چمکتے ہوئے ڈریس. میں نے کہا
मुझे पसंद है ना, मुझे अच्छे नहीं है बच्चों का क्रीप, ये क्या है, ये क्या कर रही है आप, डिस्को जूती पहन ली, फलाना, ये क्या है। तो बच्चों का तो बहुत और बहुत ओवर कर लिया आपने। अगर मैंने गले में भी पहन लिया या कानों में, बस खुदा के लिए कान में इतने बड़े, गले में हाथ, अंगूठियां, जो बच्चा क्या हो बस गया? उन्होंने पूछा क्या सीखा, तो मैं क्या सिखा रही हूँ आपको? वो ज्यादा है। वो ज्यादा अच्छा important है। एक और बात है, बच्चों के अंदर कोई सेंसर पॉलिसी नहीं है, मुझे लगता है ये अच्छी चीज़ है, सीरियसली। ये बच्चे दिल के साफ है, जो नई जनरेशन है, हमारे बच्चे भी यहाँ बैठाऊंगी ठट सब बोल भाग जाएंगे। इन लोगों के अंदर कोई सेंसर, हम लोग 10,000 चीज़ें सेंसर करके बोल देंगे, पर यही इनकी मासूमियत है कि इनके अंदर कोई सेंसर पॉलिसी नहीं है ना, कि अम्मा क्या घर जाके पता चलेगा। नहीं कोई नहीं, ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। There's a time also when your daughters especially have to act like the mothers of the family. You know, क्योंकि एक एज आ जाती है अम्मियों की भी, अब्बू की भी, समझदार जब you know they have to take care of everything, क्योंकि अब इतनी एनर्जी नहीं होती है इनमें, तबीयत खराब होती है। सो आई थिंक एक वो आ जाता है कि जब हम सिखा रहे होते हैं अपनी अम्मी को ये दवाई क्यों नहीं ली, क्यों एक्स्ट्रा खा लिया, ज्यादा act like the mothers. Like you know how you said कि अलीज़े कॉल करती कहाँ है, क्या कर रही हैं, जब इनकी तबीयत खराब होती है तो मैं भी बोलती हूँ क्यों निकली है बाहर जब तबीयत खराब है, सेल लगी हुई है। देखो सारी बोले नहीं कोई, ये वैसे बहुत अच्छी इस तरह करती है ना, मुझे चिल करे, मैं किसी नौकर पे गुस्सा करूं कुछ, अम्मा चिल, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। और अब फिर खुद भी जब गुस्सा होती हैं तो वो देखा करे। फिर मैं भी कहती हूँ जरा चिल कर ले। मतलब ये अपने अब्बा के साथ भी ऐसी हैं, बड़ी फ्रेंडली हैं, सब उन्हें भी ये क्या कर रहे हैं और कितना खाएंगे। और वैसे भी बेटियों की ना अब्बाएं जरा बड़ा सुनते हैं। हाँ बहुत सुनते, अब्बा ज्यादा बनती है, बहुत सुनते हैं बेटियों की अब्बा से ज्यादा बनती है। हाँ बहुत ज्यादा बनती है। अच्छा तुम बताओ, तुमने अपनी अम्मा को क्या किया आई है? थिंक मामा से मैंने जो मैंने सबसे ज़्यादा सीखा है, जो मुझे लगता है कि हाँ यार ये था कुछ बहुत अच्छा, वो ये कि जिस तरह से इन्होंने स्टैंड लिया है, हाउ टू टेक स्टैंड फॉर योर सेल्फ इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी, इन फ्रंट ऑफ योर पेरेंट्स, किसी के भी सामने। ये भी बहुत स्टबन थी अपने बचपन में, इन्होंने अपने पेरेंट्स को, अपने भाइयों को बहुत परेशान किया कि क्या पहनना है, किस तरह बुर्खा पहनना है कि नहीं पहनना, मतलब इस तरह का इनका माहौल था। तो इन्होंने बताया कि अपने लिए स्टैंड, मतलब वो था कि आप स्टबन हो, आप ठीक है अपनी मर्जी करें, लेकिन उसका एक तरीका होता है, एक तरीके से। नहीं मैं तो ग्रूमिंग की बात कर रही हूँ ना अभी, के अम्मा को तुमने किस चीज में सिखाया? तुम कह रही थी ना मैंने grooming इनको में। क्या सिखाया? हाँ, मैं आपको बता रही हूँ मैंने इनसे क्या सीखा। अच्छा नहीं मैं इस वक्त मेरा सवाल है फिजिकल अपीयरेंस के ऊपर। ठीक है, वो सारी बातें तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन अभी हम मेकअप, स्किन केयर, बाल और वो उसको मैंने तो लेके। इनसे बस मेकअप करना ही सीखा। अच्छा और मुझे मैंने इनको सिखाया। इन्होंने हाँ, सिखाया। ये बहुत अगर सीधी अच्छा थी। मुझे तेज कलर पहनने का बहुत शौक है, हाँ। ये मुझे पहनने ही नहीं देती। नॉट अलाउड। बिल्कुल नहीं। लाइट कलर, बेज कलर पहने, मुझे शौक है क्या तेज आपने कलर पहनने का। इतना आप और शौक चंचल बन रही है इस एज में। बदतमीज देखो जरा, मेरी अम्मा तो पहनती थी ऑरेंज कलर रेड नहीं, हटाओ ये। हाँ एक मुझे ना मरून लिपस्टिक बहुत बुरी लगती है, बहुत बुरी ये लगती है। सारी अम्मियां मरून लिपस्टिक, बाकी पर्पल और पहले मरून चलती नहीं थी ना, पहले ये मैरून, They used to शबनमी put a कलर, lot. पहले मैरून कलर और ये चॉकलेट कलर कितनी चलती थी। हाँ यही लगाते थे, यही लगाते थे सारे। कितना अच्छा bright colour। कहते हैं ना जब बेरी आते हैं, बेरी होती है वहाँ पत्थर आते हैं जी। अब भाई माशाल्लाह बच्चियाँ बड़ी होती हैं और एकदम कद निकालती हैं। सो जब देखते हैं बच्चियों को प्यारी हैं तो रिश्ते भी आना शुरू हो जाते हैं। बहुत घरों में, आम घरों में ये होता है कि अच्छा जी यंग एज में पढ़ रही है, चलो फिर रिश्ता अच्छा है, रिश्ता कर दो। तुम लोग अगर ऐसा कुछ अम्मा करें, तुम लोग क्या एक्शन लोगे, ज़रा ये मुझे बताओ क्या होगा? मुझे नहीं लगता अम्मा कुछ करेंगी ऐसा, लेकिन फर्ज करो फिर क्या सीन होगा? अभी तो there's no अभी मम्मा को भी यही पता है कि इतना मेहनत करके मैं बाहर गई हूँ, इतना पूरा एफर्ट, एप्लीकेशन, फीस, ऑल ऑफ दैट। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि पहले मेरी पढ़ाई हो, आई वांट अ जॉब, स्टेबल जॉब, फिर जो होगा वो होगा, फिर देखते हैं। और अम्मी कहें बेटा अली से इतना अच्छा रिश्ता है, ऐसा किस्मत से मिलता अली है। से मैं भी बहुत अच्छा रिश्ता हूँ, लेकिन वेट, अलीज़े को मैं ये मुझे पता है कि मैं किसी चीज़ पे मना सकती हूँ। हाँ ये भी अलीज़े मान जाती ये है, मैंने अलीज़े मना को लॉजिक दें, समझाएं, ये वो बच्ची है, ये कितनी बड़ी इसकी जिद है, छोड़ देती है, हाँ समझ जाती है। और अभी हम नादिया आपकी कन्विंसिंग पावर भी स्ट्रॉन्ग है यार, मतलब एक बोलने का गुर आता है ना आपको, ये हर माँ को नहीं आता, तो आपकी कन्विंसिंग पावर भी स्ट्रॉन्ग है। मैंने इसको अभी यूएस में गई तो अब मेरी फ्रेंड एक उसने अपनी बेटी की जल्दी शादी की, तो वो थोड़ा सा उसने, वो भी बोल साइकाइट्रिस्ट है, तो उसने बहुत बोल के मेरा भी ना ब्रेन वॉश किया, नहीं अभी से देखना चाहिए, अभी से देखना चाहिए, अभी से देखना चाहिए, और उसको
اپنے کسی ڈسٹنٹ ریلیٹیو کے لیے ہارٹ سرجن لڑکا پسند بھی آ گئے نا کہ اس کی بات ہم کرتے ہیں. تو فیصل اور میں ہم لوگ سوچنے لگے سارا. پھر پہلے میں مان گئی نا, میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے یہ وہ. پھر بعد میں مجھے لگا, میں نے کہا نہیں, شی از ٹو ینگ, کہ جو پہلا رشتہ یا جو آپ پہلی ایسی ایسوسیشن ہے اس پہ آپ شادی کر دیں وہ. میں نے کہا نہیں, پہلے میں سوچنے لگی, پھر میں نے کہا نہیں ابھی آپ کو لگتا ہے لڑکیوں کو ایکسپلور تھوڑا کرنے دینا چاہیے کہ دنیا ہے کیا؟ کبھی کبھار ہمیں ایسا ہوتا ہے نا کہ جو بالکل پہلی دفعہ کوئی چیز لگتی ہے آپ کو لگتا ہے یہی بیسٹ ہے. اچھا پہلے یہ وہ, پھر اس نے نا یہ فلاں اتنے بڑے بزنس مین, یہ ہیوسٹن کے سب سے بڑے بزنس مین, یہ ایک دو اس طرح وہاں سے پرپوزل آئے. پھر میں نے اینڈ میں سے کہا, میں نے کہا لسن, شادی میں برابر کے لوگوں میں, مجھے بڑے بزنس مین کے گھر نہیں بھیجنا علیزے کو. علیزے وہاں مس فٹ ہے اور وہ ان کا بچہ ہمارے یہاں مس فٹ ہے. وہ کتنا الگ ایک انوائرمنٹ کا عادی ہوگا, میری بچی ویسی نہیں ہے. میں نے کہا پلیز اگر میں جب بھی اس کی شادی کروں گی میں برابری کے لوگوں میں کروں گی. نمبر, مجھے نہیں ٹاپ کا ہیوسٹن کا بزنس مین چاہیے, نہیں چاہیے وہ فیملی. وہاں پھر میں نے اینڈ میں اس کو سمجھایا کہ نو. اور دوسرا یہ وہ فیملی جو اس کو بھی میں سمجھاتی ہوں جس میں شوبز کے لوگوں کی عزت ہو. ہاں جی بالکل, ادروائز نو. کیونکہ گل کو کوئی تانا نہ آئے. بالکل صحیح. وہ ایک ایسا آئے گا تانا کہ گل کو کوئی تانا نہ آئے. میں کہا بیٹا یہ دیکھ لینا, ہاں ادھر یہاں تمہارا نہیں ممی کا مسئلہ ہے. جو ان کی فیملی, ان کے ماں باپ تایا چاچا سب, اف دے آر پرو شوبز پیپل پھر ٹھیک ہے, ورنہ برابری کے لوگ. اور علیزہ تم کیا سوچتی ہو؟ دیکھو سب, ہر لڑکی کا بھی نا ایک وہ ہوتا ہے کہ سب کی اپنی چوائسیز ہوتی ہیں کہ مجھے اس طرح کی چیز. ابھی تم شاید بہت ینگ ہو اور جیسے جیسے آپ تھوڑا تھوڑا سا میچور ہوتے ہیں اور اب باہر کی دنیا دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کے پرسیپشنز بھی چینج ہوتے جاتے ہیں. تو تم خود کیا سوچتی ہو اس فیصلے کو لے کر؟ آئی تھنک میری چیک لسٹ ہے. اس میں نمبر 1 از میچورٹی. مجھے میچورٹی بہت, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو میک دا پرسن. لڑکے کا میچور ہونا بہت ضروری ہے. مجھے یہ جوکس اور یہ سارا جو چائلڈش مجھے بیہیویئر وہ تمہیں نہیں اٹریکٹ کرتا. بالکل بھی نہیں. مجھے میچور لوگ پسند ہیں جن کو اصلی لائف کا پتہ ہو, جو اسٹریٹ اسمارٹ ہو. اٹس ویری امپورٹنٹ. وہ والے نہیں برو میں نے کارلی میں نے گاڑی ایسے چلا رہے ہیں, میں تو ایسے لوگوں سے ایسا میں نہیں. مجھے بالکل اٹ ریئلی پٹس می آف. ایک یہ, اور پھر سیکنڈلی مجھے جو تھوڑے فادرلی ہوں, مجھے کیئرنگ لڑکے بہت, آئی تھنک دیٹس ویری امپورٹنٹ, کہ جن کو فیملی کا احساس ہو, جو اپنی مدرس کی رسپیکٹ کریں, فادرس کی, بہن بھائیوں کی. اٹس ویری امپورٹنٹ. اور لاسٹلی مجھے تھوڑے سے, آئی بلیو کہ فار می ایز ویل, فیصل پاپا بھی بہت کہتے ہیں, سلائٹلی اولڈر, بیکاز آئی ہیو آلویز بین مور میچور فار مائی ایج. مجھے ہمیشہ سے تھوڑا سا انڈرسٹینڈنگ تھی پہلے سے ہی. تو ماما بھی کہتی, فیصل پاپا بھی کہتے ہیں, شوڈ بی اے لٹل اولڈر. مجھ سے زیادہ فیصل اس کو لے کے اس کی شادی کے لیے سینسٹیو ہے. سمجھاتے تھے بیٹا کم از کم 10 سال کا ڈفرینس. پتہ ہے ایک بات, یہ بات شاید بچیوں کو سمجھ نہیں آتی لیکن یہ بات بھی سمجھداری والی ہے. بیٹیاں, لڑکیاں جلدی میچور ہو جاتی ہیں, لڑکے دیر سے میچور ہوتے ہیں. ایگزیکٹ. سو اگر لڑکی اور لڑکے کا گیپ شادی میں تھوڑا ہوتا ہے نا, سو وہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے کہیں کافی دفعہ. تم کیا سوچتی ہو؟ تم کیا سوچتی ہو Like in a spouse? ہاں. I think number one thing for me is respect. Respect وہ میری کرے, میرے career کی کرے, and you know he should also be family oriented. Because I think that the respect and the support that he shows to اپنے امی, اپنے ابو, his siblings and whatever, he's gonna soon show that to his own family. صحیح ہے, وہی same thing he's gonna replicate over here. So I think respect is number one for me. You could respect, so you build a very comforting, satisfying and just a healthy foundation for your relationship, marriage, whatever. And اس طرح آپ کے بچے بھی آپ کو دیکھتے ہیں, آپ they look at the parents as role models, you know, کہ یہ ہمیشہ ایک دوسرے کی respect کرتے ہیں, ہماری دوسروں کی. So I think you also raise the children to be like that. So I think respect. اور فریدہ آپا آپ کیا کرتی ہیں رشتے اگر آتے تو آپ کی کیا سوچ ہے؟ میری تو سوچ ہوتی ہے فوراً کے فوراً کر دو. کوئی بھی آتا ہے یہ کر لو, کر لو. دیکھو تو صحیح بھائی کرو تو. لیکن ابھی ہم میک اپ روم میں بات کر رہے تھے, مجھے بہت اچھا, ابھی آپ نے صحیح کہا کہ نادیہ اچھا کنونس کرتی, تو مجھے اس نے جس طرح سمجھایا نا میک اپ میں کہ فریدہ آپا یہ کرنا چاہیے, فریدہ آپا ایسے, فریدہ آپا یوں, بڑے تو یہ, اور وہاں تو ہمارا کوئی سینسر بھی نہیں تھا, تو اس نے جس طرح مجھے لگا کہ ہاں کہ شی واز, مطلب بالکل. میں آپ کو وہی کہہ رہی ہوں نا, بہت ساری اگر خواتین ہمیں دیکھ رہی ہیں اور جو ہم گفتگو کر رہے ہیں, اس گفتگو کا اثر ان پر ہوتا ہے. بالکل ہم گفتگو کر رہے ہوتے ہیں اور وہی سوچ رہی ہوتی ہیں, ہاں بھائی بچی, مطلب لائک اپنی بچیوں کو نا پھینکنا نہیں چاہیے. مجھے کبھی کبھار لگتا ہے, اگر آپ کی, میں نے بہت گھروں میں دیکھا 6-7 بیٹیاں ہیں
تو جن گھروں میں انہوں نے رشتے کیے ہوتے ہیں وہ ایسا لگتا ہے بانٹا ہے ایسے. سو وہ مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ اتنی ٹیلنٹڈ بیٹی اتنی پڑھی لکھی اور آپ نے ایسے گھر میں دے دی ہے کہ وہ زیرو سے پھر سے شروع کر رہی. پیرنٹس محنت کر کے اپنی بچی کو یا اپنے فیملی کو ایک لیول پہ لے کر آتے ہیں اور پھر کبھی کبھار کچھ ماں باپ پھر وہ ادھر دے دیتے ہیں کہ چلو بھائی دوبارہ پیسے والے کے گھر میں دینا بھی پھینکنے کے برابر ہے. ہاں مجھے یہ انہیں لگتا ہے. سمجھ کے اگر آپ کی بیٹی دیکھا ہے نہیں بیٹی نا، کے لیے رشتہ آیا بہت بڑے بزنس یہ مین نہیں سے کہ وہاں غریب جگہ دی کہ امیر جگہ پھینکنا مطلب کہ آپ نے چھان بھی نہیں کیا کیا. لڑکا کیا کرتا ہے اس کو کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں ضرورت ہی نہیں, بڑا اتنا بڑا باپ ہے. اور اچھا پچھلے سال میں کیونکہ یشمیرا ابھی ویسے چھوٹی ہے, ابھی 19 میں لگی ہے, تو وہ بڑی بڑی لگتی ہے ماشاءاللہ, ٹال ہے, تو اس کے رشتے فوراً پہلے تو بچے جاتے ہی نہیں ہیں, لیکن کہیں جاتے ہیں تو چلو بھائی ہو گیا. تو میری یہ خواہش ہوتی تھی کہ چلو کر لو بھائی, اگر یہ میرا کانسیپٹ ہے, آپ لوگوں کا نہیں ہوگا, میں آپ سب سے بڑی ہوں, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر کچھ کر نہیں رہے, آگے آپ کا کوئی ایم نہیں ہے, جیسے اب بچی پڑھ رہی ہے, تو جیسے ابھی علیزہ نے باتیں کی, سیم یشمیرا مجھ سے ایسی باتیں کرتی ہے کہ نہیں میں نے یہ کرنا ہے, میں نے ایسے تھوڑی ہوتا ہے, ایسے تھوڑی کہ ابھی آ گیا اور ہاں بھائی دیکھ لو, کر لو, شادی کر لو. You need time. اگر کوئی رشتہ آئے بھی, سو اٹس ناٹ لائک ایسے آپ کر لیں. فور سے دا گرل اینڈ دا گائے شوڈ گیٹ ٹو نو ایچ ادر. اس طرح یو ہیو ٹو ہیو اے گڈ آئیڈیا آف واٹ یو گیٹنگ ان ٹو, یو نو, کیونکہ باہر سے تو لوگ بہت اچھے لگتے ہیں ایوری تھنگ, بٹ یو نیڈ ٹو نو what kind of person they are. اور اس کے لیے ٹائم لگتا ہے. تو میں ان سے کہتی بھی ہوں اگر کرنا بھی ہے تو ٹائم لے, تھوڑا سال 2 سال بندے کو جانے, آپ سب چیزیں جانیں, اس کی فیملی کو, اینڈ دین میک اے ڈیسیژن. کبھی کبھی سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے, بچے میں ایک دماغی کوئی کیڑا ہوتا ہے, کوئی اس کو مینٹل پرابلم ہوتی ہے, جو آپ کو نظر کیسے آئے گی جب تک آپ اس کے ساتھ ٹائم نہیں اسپینڈ کریں گے, وہ تو نہیں پتہ I also think چلتا. it's very important کہ ہمیں کچھ چیزیں آنی چاہیے, کہ وہ ہوتا ہے کہ یو آر دا بہو ناؤ, تو آپ کو کھانا بنانا سمپل, ہاؤ ٹو مینیج اے ہاؤس, وہ 19-20 پہ کیسے آئے گا. تو کچھ نارمل چیزیں, بیسک گھر سنبھالنا, ہاؤس ہولڈ چیزیں آنی چاہیے, دین یو شوڈ. کیونکہ جب سر پہ پڑتی ہے نا ایک ساتھ ساری چیزیں پڑ غصہ ہوتا ہے, فرسٹریشن بہت ضروری ہوتی ہے کہ آپ نے اس وقت جی رشتہ بھی بنانا ہے, آپ نے اس وقت گھر بھی, باقی سسرال والوں کو بھی لے کے چلنا ہے, پھر کھانا پکانا بھی سیکھنا ہے, پھر یہ بھی کرنا ہے, کیسے ایک ساتھ. یہ سمجھ آنی چاہیے بات کہ یہ کول اور انکول کی بات نہیں, دس از امپورٹنٹ لائف. اور شکر ہے بلیزہ یہ سمجھتی ہے. اس دفعہ کہہ رہی ماما کڑھائی سکھا دیں, کبھی نہیں بٹ اس نے کھانا بنایا, اس دفعہ سیکھے گی. کیونکہ بھائی جب امتحان ہوتا ہے تو آپ سارا کورس ایک ساتھ تو نہیں آپ پڑھ سکتے, تھوڑا ہی روزانہ, بالکل تھوڑا تھوڑا کورس کمپلیٹ کریں گے تب جا کے امتحان دیں گے نا. اگر آپ رات کو بیٹھ کے پڑھیں گے تو صبح کیا سو رہے ہو امتحان. سو بیسکلی لائف کا یہ سٹیج بھی ایک امتحان ہی ہوتا ہے. اچھا, اس کو میں نے ایک لسٹ دی ہوئی ہے کہ ماما نے تمہاری زندگی میں یہ غلطیاں کی ہیں, یہ آپ نے نہیں کی. اللہ کتنی اچھی بات ہے یار. میں اس کو مائیں چھپاتی ہیں, میں اس کو بتاتی ہوں, میں نے یہ غلط کرنا بھی چاہیے, یہ غلط کیا, یہ بیٹا میری ہار ہوگی اگر یہ ریپیٹ ہوئی. مجھے نہیں کسی نے بتایا تھا, میری بیٹی یہ غلطیاں نہیں کرے, الگ نہیں غلطیاں کرنا یہ مت ہے. یہ بہت برا ہوگا میرے لیے کہ تم میری غلطیاں, کیونکہ تم میری غلطیوں سے سیکھو. اگر جو بتاؤں گی تو خطا کا پتلا ہے, ہم سب خطا کے. آئی میک شیور کہ آئی ٹیل ہر کہ میرے یہ فلاز تھے. ماں تو ہمیشہ چاہتی جو ماں کی غلطی وہ بیٹی نہ کرے. بالکل. تو آپ کیا کہیں گی؟ فائزہ تو ماشاءاللہ ابھی اپنے کریئر میں ہے اور اس میں محنت کر رہی ہے. وہ شادی کو ہی نہیں مانتی, کری نہیں. آپ پیچھے پڑتی ہیں اس کے. میں بتاتی ہوں, اس کا ریزن یہ ہے کہ آئی ہیو لائک 4 sisters and 1 brother. اچھا. سو میری ساری بہنوں کی شادی ہو چکی ہے. شی از لائک کہ میں اپنی زندگی میں سب کو, تم بس ایک رہ گئی ہو, آئی ایم دا اونلی گرل, ان کی اونلی مطلب لائک ان کی ایک ہی بیٹی جو رہ گئی ہے شادی کے لیے. تو ان کے اوپر ایک وہ ہوا ہے کہ میں جلد سے جلد تمہیں نمٹا دوں اپنی زندگی میں, کچھ نہیں پتا گھر کر کے, لیکن نہیں. بٹ میں نے کہا کہ نہیں, مجھے ابھی ناؤ آئی ایم فوکسنگ آن مائی کریئر. ابھی آئی جسٹ اسٹارٹیڈ, مجھے ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئے پوری طرح سے ایکٹنگ کے کریئر کو پرسو کرنے میں. تو میں نے کہا مجھے ابھی تھوڑا سا ٹائم دیں چیزوں کو سمجھنے میں. اور اگر میں اپنے پارٹنر کی آپ کو اگر بتاؤں تو ون آف دا تھنگ کہ میں جو سب سے زیادہ دیکھتی ہوں کہ کیونکہ میں خود بہت فنی ہوں, سو میں چاہتی ہوں کہ میرا جو لائف پارٹنر ہو فنی ہو میری طرح, تاکہ ہماری کمپیٹیبلٹی بنے بہت اچھے سے. اور لیکن تھوڑا سا میں چاہتی ہوں کہ سیریس بھی ہو ایٹ دا سیم ٹائم, کیونکہ کبھی کبھار لائف میں ایسے کچھ فیسز آتے ہیں کہ یو کی ناٹ بی فنی آل دا ٹائم. آپ کو تھوڑا بہت چینج ہونا بہت ضروری ہے, سیریسنیس آنا بہت ضروری ہے, چیزوں کو سیریس لینا بہت ضروری ہے. سو میں سمجھتی ہوں وہ ہو. اور سیکنڈ تھنگ از ویری موسٹ امپورٹنٹ ٹو الاؤ می to be independent, اور میرے اپنے to take my own decision in my way, کہ میں اپنے خود کے ڈیسیجن لے سکوں. کیونکہ میں ماما سے یہی بات کر رہی تھی کہ
اگر میں آپ کے ایکسپیرینس کو آپ کی لائف کو دیکھتے ہوئے بات کروں تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آج کل کے کسی بھی انسان کو, I'm not saying کہ only girl, کوئی بھی ہو سکتا ہے, اس کو انڈیپینڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے تاکہ آپ اپنی یو کین میک یور اون چوائسیز, یو کین میک یور اون ڈیسیژن خود سے, اور پھر اس کے بعد جو سیٹسفیکشن ہوتی ہے نا اس کی بات ہے. لیکن بچے شادی کے بعد ڈیسیژن آپ کی نہیں صرف ہوتی, وہ میوچل نہیں دونوں کی ہوتی. نو نو آئی ایم سیئنگ کہ میوچلی ہو, وہ میری بھی سنیں. ہاں یہ بولو, میں اپنی ڈیسیژن لوں, آپ کہہ رہے ہو میں اپنی ڈیسیژن لوں, اپنا نہیں ہوتا صرف, دونوں آپ دونوں میوچل انڈرسٹینڈنگ ضروری ہے. ایک چھوٹا سا بریک, اور پھر یہ لڑکیاں نہیں ہیں, امائیں ہیں ہماری, اور خوشی ہو رہی ہے مجھے ان سے بات کر کے. اللہ کرے آپ کی بچیاں بھی ایسی ہوں کہ آپ کو بچی پیدا کرنے پہ فخر ہو. اور میں تو وہی کہتی ہوں کہ یہ لڑکیوں نے اپنی جگہ معاشرے میں خود بنائی ہے, کریڈٹ ان کو جاتا ہے کہ اگر ہم لڑکیاں پیدا ہو رہی ہیں اور رسپیکٹ کر رہے ہیں اور مبارکبادیں دے رہے ہیں, اور یہ پڑھے لکھے ہونے کی وجہ سے نہیں ہو رہا چینج, یہ چینج لڑکیاں خود لے کر آ رہی ہیں اپنی بردباری سے. گڈ مارننگ پاکستان, ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. سو میں آپ کو ملوا رہی ہوں آج کی لڑکی سے, اور میں یہ دیکھ کے خوش ہو رہی ہوں کہ اور تھوڑا دکھی بھی ہو رہی ہوں کہ ہم کیوں نہیں تھے ان کے زمانے میں. جب ہماری عمریں یہ تھیں تو ہمیں تو بالکل ہی کچھ عقل نہیں تھی. نادیہ آپ کو تھی کیا اس عمر میں کوئی عقل تھی تھوڑی بہت؟ ہاں میں علیزے جتنی 13 کی ایج میں کام شروع کر دیا تھا. وہ کام اور بات ہے, لیکن پھر بھی جو یہ سمجھدار ہے, یہ جو اس کی سمجھ جو ہے نا, خاص طور پہ رشتہ, شادی, لڑکا, یہ میرے اندر بالکل نہیں تھی. اور میری ممی نے مجھے کبھی اس پہ گائیڈ نہیں کیا, نہ بہنوں نے. ہمارے یہ سبجیکٹ پہ بات کرنا ہی ہمیں برا لگتا تھا سمجھتے جو ہیرو ٹائپ ہے باڈی بلڈر ہے وہی لڑکا ہے. ہم اگر لڑکے کی کسی کی بات کریں تو اسنپ کر دیا جاتا تھا کہ, اور کبھی نہیں ہوتی تھی لڑکوں کی بات. مجھے تو خیر کمرے سے نکال دیتے تھے ہمیشہ, بہنیں بھی, کزن کی, چھوٹی تم نکلو. تو مجھے تو کچھ کبھی سنا ہی نہیں. اور یہ اتنا ضروری ہے کہ آپ بچیوں سے یہ بات کریں کہ ان کو لڑکے میں کیا دیکھنا چاہیے. وہ ایک بار پروگرام ہو گیا نا تو بچیاں چانسز ہے غلطی نہیں کریں گی. آپ بتائیں ہی نہیں تو پھر وہ فرینڈ سے سیکھ لیا, تو جو ان کی عمر کی لڑکیاں پھر ان کو گائیڈ کر رہی ہیں. ہاں, تو ماؤں کا سمجھانا بہت ضروری ہے کہ لڑکے میں کیا دیکھیں, اینڈ فرام اے ینگ ایج. مجھے نہیں, مجھے یہ ان چیزوں پہ مجھے آپ کو تھا جب آپ اس کی عمر کی تھی تو آپ اس طرح میچور تھیں جس طرح ماشاء اللہ سمجھداری کی باتیں یہ کرتی؟ نہیں, اتنی سمجھدار ایسی نہیں تھی. یہ تو بہت سمجھدار ہے. ہاں, یہ ماشاءاللہ بہت سمجھدار ہے. مطلب لائک ابھی اتنی میری ایج ہو گئی, وہی میں کہوں گی میں آپ سب سے بھی بڑی ہوں, تو یہ لوگ اتنے لیٹ ہوئے ہیں. اس کے باوجود پہلے میری جب شادی ہوئی تو میں بہت ینگ تھی, لیکن اتنی عقل مند میں نہیں تھی جتنی یشمیرہ اب ہے, اور مجھے عقل دیتی ہے, سمجھاتی ہے. جو چیزیں اس میں ہیں نا وہ نارمل ہے, جو بھی ہے وہ بڑی نارمل باتیں وہ ہوتی ہیں. بچیوں میں ضد کر لی, ناراض ہو گئی, تھوڑا سا لاؤڈ بول دی, کبھی فوراً اپنے ٹون میں آ جاتی ہے, بٹ ہے بہت سمجھدار. تو میرے میں تو ایک پوائنٹ عقل نہیں تھی بہن, ہاں ذرا سی نہیں اس طرح کی. آپ جب جو یہ خود یہ تو بہت سمجھدار ہے, ہاں لیکن میں اتنی سمجھدار نہیں تھی. وہی ہوتا ہے نا, اب دیکھ کے خوشی ہوتی ہے بچوں کو. اچھا اب میں تو یہ ہمیں سکھاتی ہیں, یہ سکھا رہی ہوتی کہ امی ایسے کرو, اچھا آپ غلط کر رہی ہو. ہاں بالکل, یہ ہمارے استاد ہے سمجھو, بچیاں استاد. اب جیسے اگر میں تم سے پوچھتی ہوں لیزے, تم آگے فیوچر میں اپنے آپ کو کن چیزوں سے بچانا چاہتی ہو؟ جیسے ہوتا ہے نا جب آپ کو تھوڑا سمجھ آ جاتی ہے دنیا کی, آپ ایکسپلور کر لیتے ہیں. شاید اماں تمہاری عمر میں اتنا نہیں گھومی ہوں گی, لیکن تم نے دنیا دیکھی ہے, اور ایگزیکٹ سیم تم یشمیرہ تمہارے ساتھ بھی ہے اور فائزہ تمہارے ساتھ بھی ہے. تم اپنے آپ کو کن کچھ چیزوں سے بچانا چاہو گی آگے چل کر؟ کیا سوچی ہو تم بھی؟ یشمیرہ سوچ کے رکھو, فائزہ تم بھی سوچ کے رکھو, جس کو سمجھ آ جائے پہلے مجھے پہلے بتا. تم بتاؤ. میں آئی یوز ٹو ٹرسٹ بلائنڈلی فورن سے لوگوں کے اوپر, کوئی بھی whatever whoever it can be, سیٹس پر ہوں, کوئی فرینڈز ہوں, ان کے فرینڈس کے فرینڈز ہوں, whatever. سو میں بہت جلدی ٹرسٹ کر لیتی تھی. اس کا مجھے بہت زیادہ نقصان بھی اٹھانا پڑا ہے, مجھے بہت لوگوں نے ڈچ بھی کیا ہے ان اینی وے. آئی مین میں ابھی اس طرح یہاں کیا بات کروں کہ کس طرح کیا ہوا, بری وہ ہوتا ہے نا کہ آپ پھر وہ زون میں چلے جاتے ہیں کہ آپ پھر وہ فیل کرنے لگتے ہیں وہ ایموشنس آپ کے. سو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو کسی پہ ٹرسٹ بلائنڈلی ٹرسٹ فوراً سے نہیں کرنا چاہیے. نہیں, میرا سوال یہ ہے, جیسے نادیہ نے کہا نا بہت ساری چیزوں سے جو میں نے غلطی کی وہ میں اس کو بتاتی ہوں کہ تم یہ نہیں کرنا. وہ میں اس حوالے سے پوچھ رہی ہوں کہ آپ اپنے آپ کو کس چیز سے بچانا چاہیں, لائک ایک فیوچر میں کس چیز سے بچانا چاہیں. میں وہ پوچھ رہی ہوں, تم نے مجھے یہ جواب دیا کہ میں فوراً سے ٹرسٹ کر لیتی ہوں. ٹرسٹ والے بہت جلدی نہیں, اتنی جلدی تم نہیں. ہاں, ابھی مجھے ضرورت ہے کہ میں دیکھوں لوگوں کو, سمجھوں. جب میں چھوٹی تھی نا تو اماں واز ویری اسٹرکٹ ود می.
اور اس ایج میں یو فائنڈ اٹ ویری انوئنگ کہ یہ اتنے باؤنڈریز, اتنی ریسٹرکشنز اینڈ ایوری تھنگ. اب میں جب بڑی ہوئی ہوں تو ان کی جو بھی رولز وغیرہ تھے مجھے بالکل صحیح لگتے ہیں. تو میں آگے جا کے جب اپنی زندگی لائک آئی تھنک اباؤٹ دا فیوچر, سو آئی تھنک کہ جو بھی انہوں نے میرے لیے سیٹ رکھا تھا میں وہ سب کرنا چاہتی ہوں. لائک اتنی دیر باہر نہیں رہنا, اور یو نو لائک وین یو ار ینگر یو وانٹ ٹو ہیو اے لاٹ آف فرینڈس. اب میں آگے جاتی ہوں تو سیم تھنگ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹرسٹ ایوری ون, آئی وانٹ ٹو ہیو لائک اے سالڈ لائک 2 to 3 people in my friend group and بس. جیسے ہر چیز جو بھی انہوں نے مجھے سکھائی ہے. تمہارے کہنے کا مقصد ہے تم جو تمہاری کمپنی ہے یا تمہاری دوستی ہیں ان کو بہت سمجھداری سے چنو گی. اور جیسے جو میننگ لیس چیزیں زندگی میں, یو نو لائک پارٹیز اینڈ واٹ ایور, وہ سب چیزیں مجھے بالکل نہیں کرنی. مجھے اپنے فیوچر کو دیکھنا ہے. آئی وانٹ ٹو سی مائی سیلف گرو, اور یہ سب چیزیں میں کبھی بھی نہیں کرنا چاہتی. پہلے یو نو یو ہیو دیٹ whole mindset کہ this is all that matters. I now know that that is not what matters. What matters is your family, everything, your own like personal growth, وہ سب matter کرتا ہے. مجھے ان کو یہ بھی ہے ایک تھوڑا کہ میں فائنینشلی اسٹیبل ہوں. ہاں, فائنینشلی کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں, میں خود کماؤں تو میرے پاس بینک میں پیسے ہونے چاہیے. ہاں, اب علیزی تمہارے دماغ میں میں بچانا چاہوں گی اپنے آپ سے فرام انسٹیبلٹی, کہ میں چاہتی ہوں کہ میں بہت اسٹیبل ہوں فیوچر. بالکل, کہ مجھے پتہ ہو کہ آئی ہیو این انکم, آئی ہیو اے ہاؤس, آئی ہیو ایوری تھنگ از پلانڈ. کہ میں ماما بھی کرتی ہے کہ وہ ہر چیز کو فیوچر کے لیے پلان کرتی ہے. تو آئی وانٹ ٹو پروجیکٹ کہ اچھا مجھے 10 سال کیا کرنا چاہیے, پہلے سے ریڈی تھوڑا سا انٹیسپیٹ کر پاؤں. تو میں اس سے بچانا چاہتی ہوں. آف کورس لوگ تو ہوتے ہی, ان سب سے فاصلہ تو رکھنا ہی چاہیے. تو بیڈ کمپنی, بٹ آئی ڈو, میری خواہش یہی ہے کہ انشاءاللہ شادی بھی اچھی ہو. دیٹس اے ویری بگ گول آف مائنڈ, کہ مجھے, میں بہت فیملی اورینٹڈ ہوں. تو انشاءاللہ یہی گول ہے کہ آئی وانٹ اے گڈ میرج اینڈ ون میرج اینڈ ہوپفلی دیٹ ورکس. اچھا, ایک بہت پرسنل سوال ہے, اگر تم لوگ اس کا جواب نہیں دینا چاہتے تو تم لوگوں کے اوپر ہے. اور وہ سوال یہ ہے کہ ہر لڑکی اپنے لیے الگ سوچ رہی ہوتی ہے. کچھ لوگ کچھ سوچتے ہیں, کچھ لوگ کچھ سوچتے ہیں. تم لوگ زیادہ پریفر کس چیز کو کرتے ہو, جوائنٹ فیملی سسٹم والا جو ایک سسٹم ہے ہمارا, یا سیپریٹ رہنے کو؟ تو یہ تم لوگوں کے اوپر ہے. دس از ویری پرسنل, جواب دینا چاہو تو دو, نہیں تو پاس کر دو. I think it doesn't matter. میرے لیے it doesn't matter. It's fine if it's joint, it's fine if it's separate. If it's a joint family, I think it's more, I feel like it's lively, you know. There's so many people around. When you marry someone, you're not only marrying them, you're also going into another family, right? So I think کہ ان کے ساتھ رہنا and everything, that's also fine. And even if you want to live separately, it's fine. I think it's fun both ways. I think same. I'm fine either way, لیکن completely dependent on the family. On the family. It is completely dependent. Because میں یہ نہیں کروں گی کہ مجھے پیار ہو گیا اب تو مجھے کرنا ہی پڑے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. صحیح بات, بالکل صحیح بات. اگر ان کی فیملی اچھی ہے, sure. If not, then I'm sorry. ایسا کوئی نہیں کہ میں اپنی, اور ٹرائی کر کے دیکھ لیں گے بھائی, ایک چانس تو دیں گے. ٹرائی تو آئی ایم کمپلیٹلی سپورٹیو آف, یو شوڈ آلویز ٹرائی ایوری تھنگ. بہت بڑی بات ہے, ان کی بھی فیملی ہے, جیسے وہ میری فیملی کو رسپیکٹ کریں گے, آئی ہیو ٹو رسپیکٹ. بالکل, لیکن یہ بات ہر بچی میں ہونی چاہیے. یہی بات بالکل سیم, کہ آپ خود بھی تو ٹھیک ہے نا. جب آپ خود ٹھیک ہوں گے تو تقریباً ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے لوگوں کے ساتھ. تو یہ ضروری کوئی بات نہیں ہے, فیملی بھی صحیح ہے اور نہیں ہے تو بھی صحیح ہے. بچیاں خود بہت سمجھدار ہیں, صحیح ہیں, تو کر لیں گی ایڈجسٹ. حالانکہ مجھے نا, میں نے نا جوائنٹ فیملی میں بڑی, آگے جب شادیاں ہوتی ہیں نا, پہلے آپ اتنے کلوز کر دیتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ ممی کہتی ہیں کچن الگ کرو, اب یہ الگ کرو, سودے الگ کرو, ٹائمنگ الگ کرو. وہ غلط, دل غلط. میں نے بڑی فیملیز میں دیکھا ہے کہ لے تو آتی ہیں بیٹوں کو, بہوؤں کو, پھر آگے سنبھالے نہیں جاتے ان سے, پھر ان کو وہ کھلتے ہیں اور پھر بچیوں کا دل ٹوٹتا ہے. تو میں تو کہتی ہوں پہلے دن سے ہی الگ کرو, اور قریب قریب رہو, روز آؤ, روز ملو, لیکن ساتھ رہ کے بعد میں آپ نے کچن ہی الگ کرنے ہیں, تو واٹس دا پوائنٹ. So I don't think joint family works. Okay, so in my case, I will leave this decision on my future husband. If he is okay with, you know, اپنی فیملی کے ساتھ رہنے کے لیے, so I'll go with it. اگر وہ نہیں ہے تو بھی, so یہ میں اس پہ چھوڑوں گی, کیونکہ مجھے کوئی پرابلم نہیں, کیونکہ ماما نے بھی ساری زندگی جوائنٹ فیملی میں, ہاں, اس طرح سے ماحول اور بیٹیوں کی شادی ہو ابھی تک سب جوائنٹ فیملی ہے, and they are happily married. وہ بہت خوش ہیں, جس طرح میں ان کو دیکھ رہی ہوں. سو آئی ایم لائک کہ اگر مجھے ساتھ رہنا ہے تو بھی اٹس اوکے, اگر الگ رہنا ہے سو. جب جوائنٹ فیملی کیا ہے, جوائنٹ فیملی جو ہے کہ جس میں 2-3 بچے, بہویں, اور وہ ماں باپ کے ساتھ رہنا جوائنٹ فیملی نہیں ہے نا. نہیں ہے,
یہ بھی میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ جوائنٹ فیملی ان لوگوں کے ساتھ رہنا تو بہت اچھی وہ تو ضروری ہے. یہی میں جو میں جس جوائنٹ فیملی کی بات کری نا اس میں جہاں 4 بیٹے 4 دیورانیاں وہ والا جوائنٹ فیملی وہ بڑا مسئلہ ہے جس میں زیادہ 2 سے زیادہ بہویں ہوتی ہیں نا وہ پرابلم ہے کمپیریزن. لیکن ماں باپ کو مست چھوڑا جاتا, ماں باپ وہ تو گھر میں برکت ہے سب ہے. تو میں کہا یہ میں کلیئر. اچھا میں آپ لوگوں سے آپ سے میں نے یہ تو سوال کیا, بچیوں سے سوال کیا کہ لڑکی ان کو کس طرح کے مطلب وہ سوچتی ہیں اپنے لیے. تو میں اگر پیرنٹس سے پوچھنا چاہوں گی, ماؤں سے پوچھنا چاہوں گی کہ شادی جو ہے لڑکے سے تو نہیں ہوتی, لڑکے کے خاندان سے بھی ہوتی ہے. پوری 1-2 خاندان آپس میں ملتے ہیں. تو آپ لوگوں کے دماغ میں کیا ہے وہ خاندان کیسے ہونے چاہیے؟ الگ قسم کے ہوتے ہیں نا ہر خاندان. آپ نے ایک جواب دیا نادیہ کہ وہ شوبز والے اگر میں ڈھونڈوں گی تو کوئی ایسے ہو جو رسپیکٹ دینے والے ہو ہر پروفیشن کو اور دل سے. ہاں ان کے نزدیک یہ نہ ہو کہ یہ پروفیشن خراب ہے تو وہ پروفیشن خراب ہے نا. ایک یہ تو ہے, لیکن اور کیا سوچتے ہیں؟ میں چاہتی ہوں جو اس کا ہونے والا شوہر جو اپنی ممی کو جب بتائے نا ممی وہ مجھے ایک لڑکی بڑی پسند ہے, ان کی مدر کو شاید آپ جانتی ہیں نادیہ خان, تو ایک ہوتا ہے ریئیکشن نادیہ خان ٹی وی سے, آئی وانٹ ہر ٹو بی لائک ارے نادیہ خان مجھے تو بڑی شکتی میں شو بڑی شوق سے دیکھی, مجھے وہ والی فیملی چاہیے. وہ فیملی چاہیے سیریسلی میرے لیے تو مسٹ ہے. تو میں نے کہا بیٹا تمہارا نہیں ٹیسٹ تو میرا ہے تمہاری شادی میں کہ ممی پسند آئی یا نہیں. سوری بٹ یو ہیو ٹو لیو ود اٹ. ہاں I think مما نے مجھے پہلے بھی بتایا کہ آپ کو بہت میٹر ہے کہ میٹرز ٹو یو کہ ہی شوڈ بی فائنینشلی اسٹرانگ اینڈ ایمبیشیس, کہ یہ نہیں کہ گھر پہ بیٹھ کے کمفرٹیبل ہے. ہم نے بہت دیکھا ہے کہ پاپا کا بہت پیسہ ہے, پاپا کی فیکٹری ہے, پاپا کا بزنس تو ہاں لڑکے کو اسٹرانگ اریٹیشن ہوتی ہے. بیٹا تمہیں نہیں کھلائے گا تو تمہارا کھائے گا. سمپل فارمولا کہ جو لوگ گھر پہ بیٹھ کے کمفرٹیبل ہیں دیٹ از ناٹ گڈ, کہ ان کو کچھ ایمبیشن ہو, سیلف میڈ ہو. ہاں یہ نہیں کہ کیا بن سکتا ہے, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اس کو ضروری ایجوکیٹڈ ہو اور مرد کا بچہ ہو جس کو پتا ہو کہ ماں کو بھی مجھے بیلنس میں رکھنا ہے اور بیوی کو بھی ایک بیلنس لے کے چلے. وہ فیملی سے ہوتا ہے. وہ جب آپ کیا سوچتی ہے یشمیرا کے لیے فیملی اگر آپ سوچیں گی تو؟ بس میں نے بھی آپ کو یہی کہا کیونکہ ہمارا تو یہ تو خالی نادیہ کر رہی ہے نا, ہم تو پوری فیملی کام کیا کر رہے ہیں, میاں بھی میں بھی تو یشمیرا خود بھی. تو اس کام کو رسپیکٹ دے اور اس کام کے ساتھ جس کا بھی پرپوزل آتا ہے یا جو ہوتا ہے تو میں فوراً کہتی ہوں دیکھو اس کام کے ساتھ آپ کے امی ابو بھی کر رہے ہیں, آپ بھی کر رہی ہیں, تو آپ کو کوئی پرپوز کر رہا ہے یا کچھ ہے تو یہ ڈیفینیٹلی یہ بہت اچھے لوگ ہیں, رسپیکٹ دیں گے آپ کو اور ہر چیز جانتے ہیں. تو میرے لیے یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہاں خاندان کے نظر آتے ہیں, دیکھیں تمیز نظر آ جاتی ہے. پیسہ امپورٹنٹ نہیں ہوتا, پیسہ لڑکی کے نصیب کا ہوتا ہے, آ ہی جاتا ہے. اور وہ یہ اس کی بچی والی بات بھی کہ ہم بیٹھے تھوڑی رہیں گے کہ ماں باپ کے پیسوں پہ, جیسے اب اردل ہیں تو اردل پہلے جب یہاں تھے میرے پاس, اب وہ کام بھی کر رہے ہیں پڑھ بھی رہے ہیں, تو وہ میرے پیسے ایسے ماشاء اللہ اڑاتے تھے. یہ بھی کہتی تھی وہ بھی کہ کیا ہے خرچ ہونے کے لیے تو ہیں, لیکن اب وہ کہتے ہیں کیا ہو گیا بھائی, اور نہیں مجھے آپ کے پیسے نہیں چاہیے بیٹا, یہ کوئی ضرورت ہے تو میں بھیجو. نہیں اماں آپ اپنے پاس رکھیں, مجھے نہیں چاہیے, میں کر لوں گا. تو یہ بات اچھی لگتی ہے لڑکوں میں بھی. میں اپنے بیٹے کی بات کریں تو لڑکوں میں بھی یہ ہونی چاہیے کہ اپنے پیسے خودداری ہو. تو جب وہ خودداری ہوگی تو اپنی بیوی کے ساتھ بھی ویسے رسپیکٹ رکھے گا, اپنے پیرنٹس کے ساتھ بھی رکھے گا. اور ہم وہی جوائنٹ فیملی کی بات کر رہے ہیں کہ جوائنٹ فیملی پیرنٹس کے ساتھ, پیرنٹس بہت ضروری ہوتے ہیں بیٹی کے لیے. میں یہ چاہوں گی کہ ساتھ رہیں. ہم نے بچپن سے یہی سنا ہے نا کہ بزرگوں کا سایہ بہت ضروری ہے بچوں پر. ہم لاسٹ شو میں بھی یہی بات کر رہے تھے کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ بچپن سے ہی آپ کے اندر وہ ادب و آداب آ جاتے ہیں اگر آپ بڑوں کے سائے میں ہوتے ہیں. تمہاری امی کیسا خاندان چاہتی ہے تمہاری, بتائیں آپ کیسا خاندان دیکھیں؟ اچھا خاندان ہو اور مطلب جو رسپیکٹ کرے, خیال کرے. انہوں نے مجھے ہمیشہ یہی بات سکھائی ہے کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں جوائنٹ فیملی کے ساتھ رہنا ہے تو آپ ان کے ساتھ اچھا ہاں اس طرح رہیں, رسپیکٹ دیں, پیرنٹس کو بھی رسپیکٹ دیں, اپنے پیرنٹس کو بھی, میرے پیرنٹس کو بھی, اس طرح سے. بس یہی وہی خودداری والی بات. اپنے جب اپنے پیرنٹس کو دے گا تو ڈیفینیٹلی وہ ہمیں بھی دے شریف ہو, بس یہ چاہتے ہیں. اچھا وہ جو مائیں ہیں نا اور مطلب لائک پیرنٹس ہوتا ہے ان کو تو بڑا ہوتا ہے, ہائے ہمارے پہلے بچے کی شادی ہے, دھوم دھڑکا ہوگا, یہ ہوگا وہ تو مائیں ناچنے لگ جاتی ہیں, بیٹے کی شادی ہوتی ہے ناچنے لگ جاتی ہیں. تو بچیاں الگ سے سوچتی ہیں, وہ کچھ الگ سوچ رہی ہوتی ہیں کہ کیسے ہو ان کی کیسے ہو. تمہارا شمار کس بچی میں ہوتا ہے؟ مجھے بہت شوق ہے, آئی لائک اسمال ویڈنگس. مجھے تو ایک خواب ہے, میرے مائنڈ میں خواب ہے کہ جہاں جس گھر میں بڑی ہوئی تھی اسلام آباد میں, مجھے جیسے ماما نے فیصلہ بنی کی تھی, میں نے ماما کو اس دن کہا تھا ماما مجھے ایسی شادی چاہیے. میں نے کہا نہیں سے پاگل ہو گئی,
ہماری تو کووڈ میں یہاں پہ تو بڑی بڑی شادیوں کا رواج ہے سارا. نہیں, مجھے بالکل چھوٹی سی شادی ڈرائنگ روم میں ہو, مجھے آئی ہیٹ, مجھے نہیں پسند کہ جو ماما نے 12 آئٹم کرنے ہیں وہ کیسے ہوں گے. وہ ہو جائے میرے ڈانس کے ارمان ویسے ہی رہے. میں بھی کروں گی, ایک تو میرا وہی نا, خالائیں تمہاری اتنی ایسے نہیں ہو سکتے. مجھے ایسا شوق نہیں ہے کہ بہت بڑا ہال, سارا کچھ تیار. ہمارے شوقوں کا کیا. آئی فیل کہ بس ایک ایونٹ ہو صبح سے شام والا, ٹھیک ہے نا, پھر وہ ایک بعد میں ولیمہ, لیکن ہاں بہت سارے ایونٹس ہوں, لیکن ڈانس فلور کے بغیر گاڈ نہیں بیٹا, ایسے نہیں ہو سکتا. ویسے یہ بتاؤ, یہ فائدہ ہے جلدی شادی کا کہ ہم اپنے بچوں کی شادی پہ کمر نہیں ٹوٹے گی ہماری. اور ممی کی فرینڈس اتنی, اور ممی کے شوق اتنے, ڈانسز اچھے ہوں گے. ہاں یہ تو ہے, لیکن اس کو ویسے خود ہوتا ہے سمپل. مجھے اس کا شوق ہے. اپنا یہ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. ابھی کہا نا کہ سب اتنے, ہم لوگ تو کسی کیا ہوتے ہیں, اگر گانے کا پروگرام ہوتا ہے, کوئی گلوکار آیا ہوا ہوتا ہے, تو شوبز کے لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں وہ سب کو اتنا شوق ہوتا ہے, گلوکار بیچارہ بیٹھا ہی رہتا ہے, سب شروع ہو جاتے ہیں آرٹسٹ. کیوں نہیں, تم کیا سوچتی ہو؟ مجھے ہمیشہ سے بڑی شادیوں کا وہ جو 6-7 ایونٹ والی ہوتی ہے وہ والی, ارے بڑے خرچے ہونے ہیں. میں سب سے اتنا اچھا جوڑا, میک اپ, سب کچھ, مجھے آئی لو دیٹ. یہ ماہی منڈے میں چینجز کیسے آئے؟ ہماری شادی ہوتی نا, پہلے مائیوں بٹھاتے ہیں, وہ الگ مہندی کا الگ ہوتا, برات کا الگ, ولیمے کا الگ, مہندی جا رہی مہندی آ رہی. اب یہ کہتی یہ مما مت کرنا, میں ایسا نہیں کرا. ہمارے تو پہلے مہندی آتی ہے لڑکے والوں کی, پھر ہماری لڑکی مہندی جاتی اور دھوم دھڑاکے سے ناچ گانے سے جاتی. اب یہ پسند نہیں کرتی. ان کے تو یہ سب چھوڑ دینا, ان کے تو ہوتے ہیں. میرا یہ دیکھ رہی ہیں آپ, یہ ثانیہ مسکتیہ, یہ مینا حسن, اور بڑے بھی ڈھونڈ کے دکھاتی ہوں آپ کو, نکالتی ہوں. اب مجھے نا ایکچولی اتنا شوق نہیں ہے لائک بڑی چیزوں کا یا ایکسپینسو چیزوں کا, بٹ شادی پہ جب آتا ہے آئی وانٹ دا بگیسٹ ویڈنگ. بڑا مزہ آنے والا ہے. کسی کی چھٹیوں میں کروں گی ضرور اس کی. ہماری اتنی شادی ہوتی ہے, بڑی بیٹی میری اتنی ناچتی ہے ماشاءاللہ. یہ کہتی ہے مما کب چلو گی شادی میں ناچوں تو, وہ تو کہتے ہیں کہ میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں, لاسٹ رہ گئی ہوں نا بس. ناچ گانے کا تو یہی ہوتا ہے. آپ کریں گے شادی پہ اس کی ڈانس فائزہ کی, یہ بتائیں. نہیں کریں, اور کس گانے پہ کریں گے بتائیں, بتا دیں, بتائیں نا پلیز. ہم سب بتائیں گے, کیا گانا سوچ لیں آپ, سوچ کے رکھ کے بریک کے بعد پوچھوں گی. پلیز بتائیں. تیرے لال کگرا کیا لگے گا ان پہ, زندہ دل لوگ بلائے ہوئے ہم اپنے شو پر آئے تھے. تھوڑے سے بریک کے بعد ان کے بھی گانے پوچھوں گے بریک کے بعد. گڈ مارننگ, ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. آج کی بچی سے بات ہو رہی ہے کہ آج کی بچی اپنی زندگی کو لے کر کیا سوچتی ہے. اور ایک زمانہ تھا واقعی کہ اگر آپ لڑکیوں سے پوچھتے تھے تو انہیں کچھ نہیں پتا ہوتا تھا کہ آگے کیا کرنا ہے, کون سا سبجیکٹ چوز کرنا ہے, زندگی میں کیا کرنا ہے. جو اپارچونیٹی آئی سب سے پہلے زندگی میں, وہی مطلب لائک وہیں رشتہ ہو گیا, وہیں چیزیں سوچی نہیں. اور پھر کچھ سرٹن سال بعد بہت ساری زندگیوں میں ایسا ہوا ہے خواتین کی کہ ان کو آ کے یہ ہوا کہ یہ فیصلے ہمارے صحیح نہیں ہوئے. زندگی تو آپ کو ایک بار ملتی ہے, بار بار تو نہیں ملتی. سو اسی لیے آپ کو جو ہمیں آج یہاں بات کر کے موقع مل رہا ہے جاننے کا, کہ وہ یہ ہے کہ اپنی بچیوں سے ڈائلاگ, اپنی بچیوں سے کمیونیکیٹ کرنا بہت ضروری ہے. اپنی غلطیاں بتانا, کہ انسان غلطی کا پتلا ہوتا ہے, تاکہ وہ ان سب چیزوں سے سیکھ سکیں گے. مجھے لگ رہا ہے کہ اس شو سے شاید مائیں بھی اپنی بچیوں کے بہت ایک شائنس والا ایک چیز آ جاتی ہے نا, کبھی کبھار مائیں بہت سارے گھروں میں نہیں بیٹیوں سے بات کری ہوتی. جی بالکل نہیں میں بھی جب چھوٹی تھی رائٹ, تو اما از فرام اے ڈفرنٹ جنریشن. میں جب بڑی ہوئی میں نے ان کو سمجھایا کہ دس از مائی لائف, دیز آر دا کائنڈ آف پیپل دیٹ آئی ایم اراؤنڈ, یو نو, اس طرح میں جیتی ہوں. اٹ مائٹ ناٹ بی یو نو اوکے ود ہر, بٹ دیٹ از مائی لائف. تو اس طرح آہستہ آہستہ انہوں نے بھی اڈیپٹ کرنا سیکھا, اور اس طرح آر کنیکشن, آر بانڈ گاٹ سو مچ اسٹرانگر. کہ پہلے تو شائنس ہوتی تھی نا کہ میں اما کو بتاؤں نہیں بتاؤں, ڈانٹیں گی, اب کچھ نہیں ہوتا. اب بتا دیتی ہوں یہاں جا رہی ہوں, اس کے ساتھ جا رہی ہوں, اس ٹائم پہ آؤں گی, ایوری تھنگ, اینڈ شی از اوکے ود اٹ. سو آئی تھنک کمیونیکیشن از like key in everything. بھی رہنا چاہیے بیٹیوں کے سامنے. ایک چیز جو میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گی, جو مجھے ایسا لگا, میری امی کرتی تھی ایسے, اور میرا میاں بھی مجھے یہ سمجھاتا ہے کہ جب میری بیٹی کی شادی ہوگی تو میرا میاں کہتے تم اس سے نا
اگر وہ کوئی کس سسرال میں کسی کی برائی یا کچھ کرے گی تو تم نے اس کے کان نہیں بھرنے. میرا میاں مجھے یہ کہتا ہے. بالکل. اچھا میری امی یہ تھی کہ میری امی سنتی تھی کہ میری کتھارس ہو جائے, لیکن میری امی مجھے فضول کوئی مشورے نہیں دیتی تھی. ان کو پتا تھا یہ لڑے مڑے گی خود ایک ہو جائے. اچھی بات. پر بہت مائیں میں نے دیکھا ایسے کرتی ہیں, نہیں اب تم ساس کو ایسے کرو, نہیں اب تم لائک, پھر وہ اسپون فیڈ کر رہی ہوتی ہیں بہت ساری مائیں ابھی بھی بچوں کو. تو ایسے کچھ رولز, جیسے میں بتا رہی ہوں کہ میں نے یہ رول سیٹ کیا اپنی زندگی میں کہ میں نے سننا ہے اپنی بچی کا کتھارس ہوگا, بچی ماں سے ہی کرے گی, لیکن مجھے اس کو کس طرح لینا ہے یہ مجھے پتا ہے, میں نے کیا نہیں کرنا. آپ نے کچھ ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے ان فیوچر, کیونکہ ظاہر ہے اب ہماری میچور ایج ہے اور ہم تھوڑا سا سنبھل کے کریں گے چیزوں کو. آپ نے کچھ ان فیوچر ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے؟ وہی سوال میں آپ دونوں سے بھی پوچھوں ماں, ایز ماں. ایک مجھے یہ لگتا ہے کہ داماد کو نا بہت پیمپر کرنا چاہیے, اس کے ساتھ دوستی کرنی چاہیے. ہاں, اٹ از ویری امپورٹنٹ. جب ان کو لگتا ہے نا کہ وہ جب آپ کی کمپنی انجوائے کرتے ہیں نا تو وہ گھر لے کے آتے ہیں بچیوں کو زیادہ. جب ان کی لڑکی کی ماں باپ سے نہیں بنتی نا تو وہ اوائڈ کرتے ہیں اور ان کو وائف کا بھی جانا اچھا نہیں لگتا. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو میرا سن ان لا ہوگا ول بی آئی بی اے فرینڈ ٹو ہم, کہ اس کو مزہ آئے گھر میں. اور فیصل تو خیر ویسی باتوں میں بڑے مزے کی, وہ کمفرٹیبل ہو اور ہم اس کی سائڈ لیں زیادہ اس کے سامنے کہ نہیں ہاں علیزے نہیں, اس کے سامنے میں ہمیشہ علیزے کے لیے اس کی سائڈ لوں گی تاکہ اس کو ایک لگے کہ یار یہاں میری چلتی ہے. آئی فیل کہ لڑکوں کا کچھ ایسے ہے. ساتھ میں پھر اس کو بعد میں پیچھے سمجھانا بہت ضروری ہوتا ہے, بچیوں کو سمجھائیں اور یہ کہ اچھا یہ ہو گیا گھر آ جاؤ, یہ نہیں کرنا. نہیں, آپ جو ہیں آپ اس کو فیس کریں, گھر کبھی نہیں چھوڑنا, جو مرضی ہو جائے. اور یہ کہ بڑوں کی رسپیکٹ, یہ ساری باتیں بڑی امپورٹنٹ ہے. اور لڑکے کو بیٹا واقعی جیسا بیٹی کو بہو کو بیٹی بناؤ, داماد کو بھی بیٹا بناؤ. امی سمجھدار کتنی ہو گئی تمہاری, اتنا آبزرو کیا ہے نا جو آپ کہہ رہے ہیں. مائی ماما ڈز دی سیم. ان کے 4 داماد ہیں ماشاءاللہ, اور یہ بہت پیمپر کرتی ہیں, بہت ضروری. میرے دماغ آتے ہیں نا ایسے جیسے یہ بیٹھی نا, ادھر ایک بیٹھ جائے گا کندھے میں ہاتھ لیں گے, ایسے تصویر بناتے ہیں. مجھے جیلسی ہوتی ہے, میں نے کہا کچھ زیادہ سر چڑھا دیا, یہ تو بہت زیادہ ہی پیار ہے, زیادہ ہی ہو گیا. اگر میرے ساتھ کہیں جاتے ہیں نا تو میں ان سے بولوں گی آپ نے یہیں بیٹھنا ہے, یہاں سے نہیں اٹھنا, یہ نہیں کہ ادھر ادھر جانا, ادھر ہی بیٹھے رہیں گے. بہت اچھے میرے دماغ ماشاءاللہ. آپ نے کیا سوچا ہے فریدہ جی, کیا بس کچھ رولز بنایا آپ نے کہ بھائی میں نے ایسے کرنا ہے اور ایسے نہیں کرنا؟ دیکھیں میری امی کے بھی یہی رول تھے تو پرانے, لیکن یہی والے نئے رول بھی یہی ہیں کہ وہ ہماری نہیں کہہ لو جو کہنا ہے وہی اپنے کتھارسز نکال دیے بیٹھ کے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہے تم سے کوئی غلطی ہوئی ہو سکتا ہے تم نے کچھ نہیں, وہ تو بہت اچھا ہے, وہ تو یہ ہے. اور داماد کو یہ کہنا کہ بھئی نہیں یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, سمجھ جائے گی ایسے. تو یہ جیسے پہلے چلتا تھا, اب تھوڑا سا ایڈوانس طریقے سے ہو جائے گا, اور یہی ہوگا کیونکہ میں نے تو یہی سیکھا ہے. ہماری امی یہی کہتے ہیں یہ اس کی غلطی نہیں, ارے بھائی ٹھیک تو کہہ رہا ہے, یہ تو ایسی بات ہے, صحیح تو کہہ رہے شبیر, صحیح تو کہہ رہے فلانا شاہد, صحیح تو. کیا چیز ایسی ہوگی جو آپ اپنی بیٹیوں کو کہیں گی یہ برداشت نہیں کرنا؟ بس نہیں یہ برداشت, بھائی میں تو یہ مطلب لائک اس پر آواز اٹھانا, اس یہ چیز برداشت نہیں کرنا. میں تو یہی کہوں گی خبردار کسی سے افیئر اگر کسی سے چل رہا ہے تو وہ برداشت, یعنی کہ ہسبینڈ کا افیئر اگر چل رہا ہے تو کیا بولا تھا, میک اپ روم والی بات. I think ان کا مطلب ہے like disrespect. You know اگر وہ آپ کو disrespect کرے تو you should stand up. مطلب اگر آپ سے وہ چیٹ کرے, یہ مقصد ان کا کہنے کا, وہ بیچاری ڈر ڈر کے کہہ رہی ہے. ہاں آپ کہہ دیں گے کہ بس ایسے اگر وہ چیٹ کرے آپ سے تو وہ آپ بیئر نہیں کرے. میں تو یہ آپ کیا کہتے ہو نادیہ؟ مجھے بس ابیوز, مینٹل فزیکل مطلب لائک مارم پٹائی, اور کبھی کبھار زبان سے بھی ابیوز ہوتا ہے. نہیں, یہ تو شروع میں اصل میں رشتہ بننے سے پہلے ایک بار نا داماد کو بلا کے نا پہلے ایک بڑے پیار سے کھلا پلا کے, اس کے بعد نا ایک ہتھوڑا یہاں رکھ کے, ایک چھری, ایک یہ کہ بھائی بیٹا یہ تو میں بڑی کمفرٹیبل ہوں ان چیزوں کے ساتھ بچپن سے, ٹھیک ہے نا. ایک بات سن, ہاتھ کبھی لگایا نا چھوڑوں میں, یہ تو بعد میں کچھ کہے گی, میں آ کے جو تمہارا حال کروں گی نا, میں ان چیزوں میں بہت اسٹرکٹ ہوں. باقی سر آنکھوں پہ نہیں بنتی ہے, کوئی بات پہ ڈس ایگریمنٹ ہے, بات کرو, لڑو جھگڑو, ہاتھ کبھی لگایا نا پھر دین اٹس وار, وہ معافی. کیونکہ ایک دفعہ ہاتھ اٹھ جاتا ہے نا پھر وہ رکتا نہیں. تو اس کو یہ ڈرا کے رکھنا بڑا ضروری ہے, اس کے دل اور دماغ میں ڈر ہو کہ یہ ایسی چیز نہیں کہ ایک بار لگا دیا یہ وہ ہاتھ اٹھ گیا ختم. میں تو بلکہ فیر کو بھی کہتی ہوں کہ اس کے بھی بہت ساری آپ دل مار کے کر سکتے ہیں کمپرومائز, لیکن
मार का कभी ठीक नहीं होता काम। तो फिजिकल अब्यूज, और वो भी आप पहले लड़के को देखिए कि क्या इसमें पोटेंशियल है। मैं तो कहती हूँ शादी से पहले उसको इतना गुस्सा दिलाएं, उसकी हद देखें लड़के की, कहाँ तक जा सकता है। मैं इतना गुस्सा दिलाऊं और उसके बाद देखें कि ये क्या करेगा। तो वो गुस्से में रो दे, पास है लड़का। हाँ। इतना गुस्सा दिलाएं, लेकिन अगर आपको लगता है कि उसका हाथ उठ रहा है ना, रिजेक्ट। ये टेस्ट करें लड़के का शादी से पहले कि ये एक्सट्रीम गुस्से में क्या करेगा, हाथ उठाएगा या रोएगा। रोने वाला लड़का सही है। That's your life partner. He is emotional. Yes. और वैसे भी लड़की को भी थोड़ा सा उसने ऐसे करना है ना, उसने भी इतनी हिम्मत नहीं देनी कि वो उसको मारे या हाथ उठाए। लड़की कोई हमारी नौबत बाद में आए, लड़की की पहले। अब तो तेरे बिन देख के तो ये भी शुरू हो जाएगा। तेरे बिन में तो पता नहीं क्या बता दिया है, वो बड़ा गलत हुआ है। वही ना, हम जो बातें कर रहे हैं हमारे ड्रामों में इतना बुरा, तो कभी वो हरकत नहीं हो सकती कि आप मियाँ को भी, हाँ, डिसरिस्पेक्ट। अच्छा, ये कुछ चीजें एक वैसे हैं कि एक लड़की के कुछ ऐसे हरकत हैं कि उसके बाद थप्पड़ बनता है, वो आप फिर आदमी अपने आप में नहीं रहता। जी जी, वही तो कह रही हूँ। उनके माँ बाप को गाली देना, ठीक है, मर्द पे हाथ उठाना या जो मीरब ने थूका, इस तरह की चीजों पे फिर आप हेल्पलेस हैं। फिर उस पे लड़का क्या कर दे, फिर आप बर्दाश्त थोड़ी होगा लड़का। तो आदमी को उस पॉइंट तक भी ना लेके आए बेटा कि बच्चियों में फिर भी सब्र है, आदमियों में एक हद के बाद ना वो अपने आप में नहीं रहते। लड़कों में वो बने ही नहीं ऐसे। लेकिन उधर तक हाथ उठाना इज नॉट अलाउड, क्योंकि हमारे यहाँ हाथ उठाना एक आम प्रैक्टिस बन गई है, एक आम बात बन गई है। अब देखिए, चले हमारे आपके घराने अलग हैं, ठीक है, जो आम लोग मुझे मासेस देख रहे हैं ना, लोअर मिडिल क्लास, उनके यहाँ ये आम है। एक चपत लगा जाना, आते जाते नमक तेज हो गया, चपत लगा, ये इतना आम हो चुका है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। मतलब मेरे सामने एक औरत को एक आदमी पीटता जा रहा था, आगे लेता जा रहा था, पीटता जा रहा था, आगे लेता जा रहा था। तो मैं देख रही थी, मैं इम्तियाज़ सुपर मार्केट के बाहर ग्रॉसरी करने गई थी, और वो औरत बाइक पे बैठने लगी। तो मैंने उसके हस्बैंड से कहा, मैंने कहा प्लीज़ ऐसे क्या कर रहे हैं आप, उसको क्यों इतना मार रहे हैं आप, मतलब ये क्या है, सबके सामने उसको चपेट लगाते जा रहे हैं, वो आगे जाती जा रही। तो उस आदमी ने मुझे कुछ नहीं कहा, लेकिन उस औरत ने कहा आप चुप रहें, आप जाके अपना घर देखें, आप ना बोलें। मुझे बेइज्जत करके चुप करा दिया। यानी कि जब औरत खुद नहीं रिस्पेक्ट करी ना अपनी, तो और वो मार खाने को तैयार है, तो कोई किसी को कोई पे वो हो ही नहीं सकता। बस वो ना कहा जाएगी, वो अब वो नहीं स्टैंड ले सकती, उसके पीछे बैक नहीं है, वो फाइनेंशियल स्टेबल नहीं है। नादिया, इसीलिए हम आजकल कह रहे हैं कि बेटियों की शादी से पहले उन्हें पैरों पे खड़ा करो, फिर उन्हें बताओ, सही है, फर्ज है। हाँ, मेरे अब्बा ने मुझे ये बात की थी ना कि तुम्हें जो आज़ादी दी, पढ़ाया लिखाया, इसलिए नहीं था कि मार खाओ, तुम नहीं मार खा सकते क्योंकि तुम्हें मजबूरी कोई नहीं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जो बच्चियों को एक्सपोजर दे रहे हैं, समझ दे रहे हैं, पढ़ाई दे रहे हैं, उसके बाद खुदा ना खास्ता ये मार खाएं तो फिर तो खत्म। तो वो आज का शो बेसिकली ये था कि हमारी आजकल की बच्चियां अलग सोचती हैं, पढ़ी लिखी भी हैं, उनको पढ़ने दें, उनको अपने पैरों पे खड़े होने दें। ऐसा नहीं है कि वो पढ़ लिख के कोई आपकी नाक कटवा देंगी, क्या पता वो आपका नाम रोशन कर, और कर रही हैं बच्चे, और आजकल के बच्चियां तो रोशन कर रही हैं बिल्कुल माँ बाप। बिल्कुल। सो ये एक टॉपिक ऐसा था जिसका आइडिया, जिसका कंटेंट का आइडिया मुझे नादिया ने दिया था, और बहुत अच्छा टॉपिक, और मुझे इतना मेरे दिल को लगा, मैंने कहा नादिया ये करते हैं। क्योंकि सबकी बच्चियां हैं, सांझी हैं, बच्चियों की नसीब, अल्लाह ताला पहली दुआ ये होती है कि बच्चियों के नसीब अच्छे करें। हम चाहे उनको कितना पढ़ा लिखा देंगे, लेकिन उनके नसीब से हम नहीं लड़ सकते। सबसे बड़ा फियर, और ये तभी आपको फील होता है जब बच्चियां 15-16 क्रॉस करती हैं। तुम क्यों रो रही हो फैज़ा? नो नो नो, आई एम नॉट क्राइंग। मां को कुछ मेरे तो मम्मी के रोने वाला टाइम है कि बच्ची रो रही है। लेकिन ये कि जब आपकी बच्ची बड़ी होती है, तब आपको रियलाइज होता है कि आपके माँ बाप क्यों आपके लिए इतने प्रोटेक्टिव थे, और क्यों उनको रात को नींद नहीं आती थी सोच सोच के, अगर आप शूट पे गए हुए हैं या 2-3 दिन के लिए बाहर आए या वैसे लेट आए या कुछ, वो जो फिक्र है ना वो, और सबकी नज़रें उधर हैं, आपकी बच्ची ने पहना क्या है, चल कैसे रही है, क्या, वो आपको फिर फील होने लगता है कि हमारे माँ बाप भी यही परेशान थे। थैंक यू सो मच आप सबका। वो कहते हैं ना ये इतनी पर्सनल बातें होती, चलो हम तो शोबिज़ में, हमारी बच्चियां अभी भी आई हैं और इतने ये लोग वोकल नहीं होते, लेकिन आपके वोकल होने की वजह से पता नहीं कितनी बच्चियों ने क्या कुछ आपसे सीखा होगा, क्योंकि आपका एक्सपोजर ज़्यादा है, उन लोगों का तो एक्सपोजर इतना नहीं है ना। सो थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह ताला आप लोगों की नसीब अच्छे करे और हम सब फख्र करें आप लोगों को। आमीन। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़। अपना दुआओं में याद रखिएगा और इन बच्चियों के लिए भी बहुत सी दुआएं। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़।